बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज जुम्मे का मुबारक दिन है। सबसे पहले आप सभी लोगों को जुम्मा मुबारक। और आज जो सबसे स्पेशल सियासी सूरत हाल है जो हम देख रहे हैं, आज मरियम नवाज़ साहिबा की क़यादत में जलसा जो है वो होने जा रहा है गुजरावाला में। रैली की सूरत में वो यहाँ से गुजरावाला के लिए रवाना होंगे और जिसके लिए तमाम तैयारियां भी मुकम्मल कर ली गई हैं। नमाज जुमा के बाद मरियम नवाज़ रैली की क़यादत करेंगी और रवाना होंगी वो गुजरावाला की तरफ। कारकुन भी तैयार हैं और इसके साथ साथ हमने अगर कल रात की मैं बात करूं तो देखा कि मुख्तलिफ कारकुनों और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के घरों पर छापे भी मारे गए। इस तमाम तर सूरत हाल पर भी बात करेंगे। तो सियासी दर्जा हरारत तो हमें बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। पावर शो का मुजाहरा करने जा रही है ऑपोजिशन। तो मौसम कैसा रहेगा आज का, ये हम जान लेते हैं। हमें जुनेद ने ज्वाइन किया है। जी जुनेद, बताइए शहर का मौसम कैसा रहेगा? सियासी मौसम तो हमें दर्जा हरारत बढ़ता नज़र आ रहा है। जी, लाहौर शहर के मौसम की अगर बात की जाए तो महकमा मौसमियात ने आज भी लाहौर शहर का मौसम जो है वो खुश्क रहने का इम्कान ज़ाहिर किया है और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 2 से 3 रोज़ तक शहर में बारिश का इम्कान जो है वो ज़ाहिर नहीं किया गया। लेकिन ठंडी हवाएं चलने के साथ साथ जो है वो दर्जा हरारत में ग्रेजुअली जो है वो कमी होती नज़र आ रही है और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 2 रोज़ तक जो है वो मौसम खुश्क ही रहेगा। लेकिन जो ट्रैफिक का बहाव बढ़ रहा है और ग्रेजुअली मौसम में तब्दीली आ रही है और ठंडी हवाएं चलने से दर्जा हरारत भी कम हो रहा है, उससे स्मॉग बढ़ने के खदशात जो हैं वो बढ़ गए हैं। तो इस हवाले से माहिरीन का कहना है क्योंकि कोरोना के बाद ट्रैफिक का दबाव भी बढ़ गया है और गली मोहल्लों में जो कूड़े को तलब करने के लिए आग लगाई जाती है, उस हवाले से भी ज़िले इंतज़ामिया को जो है वो इक़दाम करने की ज़रूरत है। अगर आज दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत 19 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। और इसी तरह अगर हवा में नमी के तनासब की बात की जाए तो सुबह के वक्त हवा में नमी का तनासब 55% रिकॉर्ड किया गया है, जबकि शाम के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 31% तक जाने का इम्कान है। और हवा में नमी का तनासब कम होने की वजह से जो है हब्स की शिद्दत भी जो है वो कम हुई है। लेकिन मौसम खुश्क रहने की वजह से जो है दर्जा हरारत 2 से 3 रोज़ तक जो है वो बरकरार रहेगा। लेकिन उसके बाद जो है मौसम में ग्रेजुअली 2 से 3 दिन तक बरकरार रहेगा, लेकिन रात को काफ़ी मौसम जो है हम देख रहे हैं तब्दील हो चुका है। थैंक यू सो मच जुनेद, आपने हमें मौसम की सूरत हाल बताई। शहर की सूरत हाल की बात कर लेते हैं, जानते हैं आज की टॉप स्टोरीज क्या हैं। पहली खबर है जी, जलसा रोकने के लिए घरों दफातर पर सैकड़ों छापे। मरियम नवाज की क़यादत में नून लीग का काफिला नमाज जुमा के बाद जाती उम्रा से रवाना होगा। बदतमीजी पर एसपी ने मुक्का तान दिया, सीसीपीओ कुर्सी से पीछे हट गए। मीटिंग के दौरान तलकलामी, एसपी मीटिंग छोड़ गए। आटा, चीनी, सब्जियां सस्ती ना हुई और जानवरों का चारा भी महंगा। आलू सरकारी रेट लिस्ट में 75, ओपन मार्केट में 80 रुपए में फरोख्त। ऑपोजिशन का गैर फितरी इत्तेहाद माजी की तरह जल पारा पारा हो जाएगा, वजीर आला उस्मान बुज़दार। जी तो नाज़रीन, ये थी आज की टॉप स्टोरीज, इन्हें डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर दुर्रे नायाब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम दुर्रे, क्या हाल चाल है? बिल्कुल ठीक ठाक। दुर्रे नायाब, पहली खबर की तरफ आएंगे और हम कल से ही इसके असरात बल्कि 2 दिन कबल हमने देखना शुरू कर दिए थे कि नज़र आना शुरू हो गए और अब तो तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। नमाज जुमा के बाद मरियम नवाज रवाना होगी, क्या कहेंगे? आपने बहुत दिनों से ये चीज़ फील की होगी कि कुछ ऐसे बयानात वो बहुत हम मिस कर रहे हैं। लिहाजा वो कहते थे कि अब माजी का हिस्सा हो गई ओपोजिशन, अब PMLN की कोई बात नहीं करेगा, इनकी सियासत ख़त्म हो चुकी है, ये किस्सा पारीना हो चुके हैं। मैं तमाम बयानात ना रट रहा था कि ये कौन कौन से बयानात थे। अब देखें, सियासी दर्जा हरारत की ये हालत है कि अब सबके जहनों पे सिर्फ ओपोजिशन सवार है और लाहौर की एडमिनिस्ट्रेशन से लेके पुलिस से लेके पॉलिटिकल जितनी भी फिगर है, इवन कि आज वज़ीर आला साहब ने भी इसको गैर फितरी करार दिया है। ठीक है, उनकी अपनी एक सियासी राय है, लेकिन इस वक्त हालात ये हैं कि पॉलिटिकली ओपोजिशन इस वक्त ना सिर्फ आपके एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस के नर्व पे सवार है, बल्कि अब लाहौरियों को भी ये थोड़ा सा आपको पता है सियासत का चस्का है और वो भी देख रहे हैं कि अब क्या होता है। और जुमे के बाद आप खुद इसको हाइप क्रिएट करने की तरफ लेके जा रहे हैं। भाई 200 कंटेनर पकड़ रहे हैं। अभी एक मामूली सा आपके मुताबिक एक छोटा सा जलसा था, वो लाहौर से जाना था, लाहौर के अंदर आने भी आपने उनको इजाज़त नहीं दी। आपने कहा जी बारों बारी चले जाए गुजरावाला,
پھر آپ کو اتنی کیا ضرورت ہے اس چیز کو ہائپ کریٹ کرانے کی کہ جی آپ کنٹینر لگا دیں, آپ رستے بند کر دیں, اور پرائیویٹ چینلز کے رپورٹرز کو چھوڑ کے اب سرکاری ٹی وی کے رپورٹروں کو اریسٹ کر لیں کوریج پہ. میں تو یہ حیران ہوں کہ یہ آخر کس طرف لے کے جا رہے ہیں. آپ اس چیز کو آپ ہمیں کیوں نہیں یہ اپریشیٹ کرنے دے رہے کہ اگر آپ نے ان کو آزادی دی ہے احتجاج کی, قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کر. اچھا مجھے یہ چیز دورے نے آپ سمجھ نہیں آ رہی. ایک طرف آپ نے باقاعدہ اجازت دے دی کہ آپ جو ہے وہ جلسہ کر سکتے ہیں, مریم نواز کی ریلی یہاں سے جائے گی, اب اس کے بعد یہ جو گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ جو آپ کے نچلے طبقے کے ورکرز ہیں پی ایم ایل این کے, اب ان کو بھی آپ نے لیڈر بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے. ٹھیک ہے کہ کل تک بیچارے آپ ان کو امپورٹنس دینا, آپ ان کو اتنی امپورٹنس دے کے بیچاروں کو گرفتاریاں ڈالیں کہ انہیں خود یقین نہیں آ رہا. بہت سارے ایسے میرے رابطے میں چیئرمین اور وائس چیئرمین کے جو لڑتے رہے ہیں انتخابات, اور اس لیول کے کونسلر لیول کے لوگ جو بیچارے رہے ہیں, نچلی سیاست میں ہمیشہ اپنا کردار ادا کرتے رہے ہیں پی ایم ایل این کے, گو وہ بہت قیمتی کارکن ہیں, لیکن کبھی ان کے ساتھ ایسا نہیں ہوا تھا کہ آپ اتنا خوف زدہ پولیس ہو جائے کہ ان کو بھی اٹھا کے جو ہے وہ اندر بند کرنے کی کوشش کرے. آپ نے کل ایک اسٹیج فنکار ہیں جو صرف ہلکی پھلکی طنز و مزاح کی تنقید کرتے تھے, طاہر انجم صاحب, ان کے گھر بھی چھاپا مار دیا کہ جی اب اسٹیج جو ایکٹر ہیں جو ہلکی پھلکی مزاح تو کرتا ہی ہے ہر بندہ, اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ نے ان کو بھی پکڑ لیا جی کہ یہ بھی کہ پتہ نہیں کہ بہت انفلوئنشل ہیں. اور ایک جو ہمارے بڑے اچھے دوست تھے, فوت ہو گئے, اللہ انہیں جنت نصیب کرے, منظور مانی صاحب, آپ نے ان کو بھی انفلوئنشل لسٹ میں ڈال دیا. اور مرے ہوئے بندہ بیچارہ, کیا آپ مجھے بتائیں وہ اپنا کس طرح سے آ کے احتجاج میں شامل ہو کے آپ کے کرے گا, انفلوئنس کرے گا آپ کے اوپر, یعنی کہ کوئی ورکنگ نہیں ہے ان کو کسی چیز کی, اس چیز کا ادراک ہی نہیں ہے. کیونکہ سی سی پی او صاحب تو آپ کو پتہ لڑائیوں میں مصروف ہیں, ان کا تو مقصد ہی نہیں ہے نا کہ کیا ہے, وہ تو اپنے ماتحتوں کو دبانے کے لیے ہر سی سی پی او صاحب کی بھی کہانیاں بھی ڈسکس کریں گے. لیکن ایک چیز جو مجھے سامنے نظر آ رہی ہے, وہ لوگ شکایت یہ کر رہے ہیں کہ پولیس نے 200 سے زائد کنٹینرز پکڑ لیے ہیں, مال خراب ہوا تو ذمہ دار حکومت ہوگی. دورے نیا مجھے بتائے گا یہ صرف اس حکومت میں نہیں بلکہ ہر ٹینیور میں یہی ہوتا ہے, جب بھی کوئی پاور شو اس طرح سے کرنے جاتی اپوزیشن تو ان بیچاروں کی شامت آ جاتی ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ نا فرق کیا ہے پھر؟ آپ تو کہتے تھے کہ ہم تو جمہوری حق ہے, جمہوری رائے, آزادی دیں گے, ہم تو کسی کو نہ دبائیں گے, ہم نے کھلا اپنا پرفارمنس سے اپنی کارکردگی کو بہتر ثابت کرنا ہے, ہم یہ وہ اوچھے ہتھ کنڈے نہیں اپنائیں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ڈی چوک اسلام آباد کا دھرنا تھا اور اس کے مطابق جب یہ ساری چیزیں جانی تھی, اور ایون کہ رائیونڈ میں عمران خان صاحب نے جب یہ اپنا ایک جلسہ کیا تھا روڈ شو, تو تب بھی کنٹینر رکھ کے رستے بند کیے گئے تھے. لیکن آپ اس وقت یہ کہتے تھے کہ یہ مناسب نہیں ہے, یہ احتجاج کا راستہ روکا جا رہا ہے, یہ غیر جمہوری رویہ ہے. آج آپ پھر وہی سب کچھ کرنے کو کر رہے ہیں جو جس پہ آپ تنقید کرتے تھے, اور اس سے حاصل کچھ نہیں ہونا. کیونکہ یہ جو رستے ہیں نا بند کرنے سے لوگوں کے دلوں میں اور لوگوں کے جو سافٹ کارنرز ہیں ہارٹس میں, اس پہ آپ زیادہ جگہ بناتے ہیں اپوزیشن کی, اور آپ خود بنوا رہے ہیں. آپ کی ایڈمنسٹریشن اور پولیس جو ہے وہ مس گائیڈ کر رہی ہے اور وہی چیزیں استعمال کر رہی ہے جو پہلے وہ پی ایم ایل این کے دور میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کے احتجاجوں کے بارے میں استعمال کرتی تھی. تو فرق تو کوئی نہیں ہے. فرق یہ ہوا ہے کہ آپ نے نچلے طبقے پہ اتنا ڈنڈا چلایا ہے, اتنا زیادہ آپ نے پریشرائز کیا, ان کو چھاپے مارے, ان کے گھروں میں محلوں میں جا کے چھاپے مارے, ان کو سب کو زچ کر دیا کہ اب آپ اس کے بعد کیا کریں گے. آخر آپ کس قانون کے تحت کتنا عرصہ ان کو اندر رکھیں گے, پھر وہ باہر, پھر وہ اور زیادہ پولیٹیکل فورس اور ول کے ساتھ آپ سے پھر ٹکرائیں گے. تو یہ چیزیں کسی بھی جگہ مناسب نہیں ہوتی. آپ خاموشی سے نکلنے دیں, 2:30 بجے نکلیں گے, سارے راستے کھلے ہوتے, جو قافلہ 4 گھنٹے میں پہنچنا تھا. اچھا, کنٹینرز رکھنے کی ایک وجہ یہ بھی بتائی جا رہی ہے کہ ٹریفک روانی کو بہتر کرنے کے لیے کنٹینرز رکھے گئے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ واقعی ٹریفک روانی کی وجہ سے؟ اب وہ ان کا یہ خیال ہے کہ شاید کوئی ہمارے پاس نا اڑن گاڑیاں ہیں جو کنٹینرز کے اوپر سے جمپ کر کے جایا کریں گی, تو آپ نے جو ہے نا کنٹینرز لگا کے تمام مین روڈ بلاک کر کے, ہم کوئی فضائی گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں کہ جی آپ ہمیں یہ منطق پیش کر رہے ہیں, آپ تو رستے بند کروا کے کنجیشن پیدا کر رہے ہیں. اور ہوتا کیا ہے کہ جب کبھی بھی ایسے کنٹینرز رکھے جاتے ہیں, میں نے ابھی گجرانوالہ کے بھی مناظر دیکھے, جلسہ گاہ کے باہر جہاں کہیں کنٹینرز لگائے گئے, لوگ نیچے سے گزر رہے ہیں. یہاں پر بھی یہی صورت ہے. لاہور میں اور سچویشن ہے ٹریفک کی, آپ ایک روڈ بند کرتے ہیں, مین روڈ بند کرتے ہیں, کنجیشن پورے شہر میں اس طرح پھیلتی ہے کہ جس طرح ایک زلزلہ آ گیا ہے. آپ کی نہر بند ہوگی, آپ کا جیل روڈ بند ہوگا, مال روڈ بند ہوگا, پورے شہر ساری ٹریفک اتنی کنجیشن ہوگی آپ اندازہ نہیں کر سکتے. اور آپ کو گھنٹے میں پتہ لگتا ہے کہ اچھا وہ روڈ بند ہے جس کی وجہ سے یہاں پہ دباؤ آ گیا. لیکن شہریوں نے اپنے دفاتر بھی جانے, اپنے کام بھی نمٹانے ہیں, تو شہریوں کی سہولت کے لیے ٹریفک پلان کیا ہے, آلٹرنیٹ راستہ وہ کون سا اختیار کر سکتے ہیں,
क्या रैली का रूट होगा जहां से उन्होंने जाना है जीटी रोड की तरफ, वो हम आपसे भी डिस्कस करेंगे ताकि आपको कहीं ट्रैफिक में स्टक ना होना पड़े। ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करते हैं। प्लान शेयर करने से कबल ही आपको ये बताएं कि सीटीओ साहब ने माजरत कर ली है कि अगर कोई तकलीफ हो तो वो माजरत खा हैं। खैर, अब कौन कौन से रास्ते बंद किए जा रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगी। पीडीएम का जलसा है, काफिलों की रवानगी के लिए ट्रैफिक प्लान बनाया गया है। शरीफ मेडिकल सिटी रोड को ट्रैफिक के लिए बंद रखा जाएगा। रिंग रोड अड्डा प्लॉट नियाजी शहीद चौक को 12 बजे के बाद बंद कर दिया जाएगा। जीटी रोड टिम्बर मार्केट ट्रावी रोड से इमामिया कॉलोनी फाटक बंद होगा। काफिलों की रवानगी के वक्त शहरियों से गैर जरूरी सफर न करने की अपील। बैरून मुल्क जाने वालों को 6 घंटे पहले घर से निकलने की हिदायत। काफिलों की रवानगी पर मुल्हिका रोड्स को बंद किया जाएगा, सीटीओ की जानिब से बताया गया है। यानी जिस रास्ते से ये काफिले गुजरेंगे, आपने स्क्रीन पर भी देखा, उस रोड को बंद कर दिया जाएगा। एक चीज अच्छी भी है कि फौरी तौर पर काफिला वहां से निकल जाए। ज्यादा देर अगर एक जगह पर रुके रहे कारकुन तो ऑब्वियसली पीछे आपके ट्रैफिक की लंबी लाइनें लग जाती हैं, लोगों को मुश्किलात का सामना रहता है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा शहरियों को भी मैं कहूंगी कि वो भी सब्र का मुजाहरा करें, थोड़ा सा ताउन करें, क्योंकि ये जो शहरियों में सब्र नहीं है इससे बहुत लड़ाई झगड़े के वाकयात होते हैं। दुर्रे आप कोई कमेंट करना चाहेंगे, फिर मुझे सीसीपीओ की खबर की कैसे करें अना? आप देखें ना, एक अननेसेसरी रोड्स को ब्लॉक किया जाता है और आप बहुत सारे रूट्स को बंद कर देते हैं। इसलिए मैंने कहा ये ऑप्शन बेहतर है कि अगर रूट को बंद करें फौरी तौर पर काफिला वहां से गुजार जाने वाले तमाम रोड्स को अगर बंद कर देंगे, आप ख़ियाबान फिरदौसी ख़ियाबान जिना को बंद कर देंगे, आप ऑल्टरनेट रूट को बंद कर देंगे, आप तमाम रस्तों को बंद कर देंगे, तो फिर क्या हासिल होगा मुझे आप बताएं। आप ड्राइवर पर चढ़ ही नहीं सकेंगे। एक ऑप्शन ये भी है ना कि अगर आप रूट बंद नहीं करते, वहां से आम ट्रैफिक भी गुजर रही होती है, वहां से फिर वो जो रैली है वो भी प्रॉपर टाइम पे नहीं गुजर पाती है, तो ज्यादा मुश्किल हो जाती है। ठीक है, हम उनकी बात भी करते हैं, कोई शरारत भी हो सकती है कि रैली में कुछ ऐसे लोग शोरो गोगा करें, वहां पे आम आने वाली फैमिलीज को, गाड़ियों को रोकें, उनके आगे हुल्लड़बाजी करें, तो वो चीजें इस हद तक सिक्योरिटी प्लान में बेहतर ये है कि जो अल्टरनेट वे है आप वो इख्तियार करें, या उस टाइम पर आप घर से मत निकलें। आप कोशिश करें कि जुमे के बाद 2-3 घंटे की ब्रेक करें, अपने अपने कामों को रोकें और 2 घंटे के बाद आप उसको प्रोसीड करें, जब तक रैली। उम्मीद है कि ये खैर अफियत से अगर कोई शरारत ना की किसी ने, फिर कोई बीच में पुलिस ने अपनी को मंतक ना पेश कर दी, तो इत्मीनान के साथ ये निकल जाएगी लाहौर से। जी, आपने पुलिस की बात कर ही दी है तो सीसीपीओ की तरफ आ जाते हैं। बदतमीजी पर एसपी ने मुक्का तान लिया, सीसीपीओ कुर्सी के पीछे छुप गए। रेसलिंग होते होते रह गई। जबरदस्त लीड लगाई है जिस किसी ने भी लगाई है। अच्छा जी, रेसलिंग, हाँ रेसलिंग देखे ना, एक बड़ा जबरदस्त वाकया, और अगर ये हो जाता तो मेरा ख्याल है कि लाहौर पुलिस की तारीख में भी एक नई रकम तारीख हो जानी थी। बिल्कुल कि कभी ऐसा भी होना था कि किसी जूनियर ने जाके सीनियर बंदे को जो है उसके गले पड़ गया। लेकिन इंसान इस नौबत पे आता ही क्यों है? आपकी जुबान दराजी की वजह से, आपकी बदतमीजी की वजह से। हालांकि ये जो महकमा है यहाँ पर सीनियर्स की रिस्पेक्ट आपको खुद ब खुद नजर आ जाता है, एक पर्सनालिटी का हिस्सा बन जाता है। कम सुना है कि ऐसा कभी हुआ कि पीएसपी लेवल के कैडर के लोग और आपके पुलिस सर्विस के सीनियर अफसरान एक दूसरे को जो है वो इस तरह गले पड़ रहे हैं। बिल्कुल। अब ऊपर की आदत वीक हो आपकी तो फिर नीचे यही हालात होते हैं। सीसीपीओ साहब के आते ही माशाल्लाह कोई ये पहला वाकया नहीं है। पहले सब इंस्पेक्टर के साथ कोई इनका हुआ मामला, फिर किसी और अफसर के साथ हुआ, अब ये अपने एसपी के साथ हुआ, फिर आपको याद होगा कि पूरी पीएसपी कैडर की जो मीटिंग थी उन्होंने इनको बाहर बिठा दिया कि जनाब की जुबान जो है ना वो बहुत ही ज्यादा मुबारक है, तो आप कलामी की वजह से ही नौबत यहाँ तक और अभी भी आपने बिलो द बेल्ट बात की, बकौल ये खबर के भी और बकौल हमारे जो रिपोर्टर हैं उनके भी, कि आपने वो बात की जिसके मुनाफी आपको नहीं जाना चाहिए था। आपका मनसब है ना, सूट नहीं करती थी। आप सिपा सालार लाहौर हैं कि आप इस तरह की लैंग्वेज यूज करें जो डीएसपी और इंस्पेक्टर लेवल लैंग्वेज यूज करेंगे तो फिर माइंड करते हैं। एक ऑफिसर का मामला नहीं, कल इरफान ने बताया कि बाकी अफसरान की तरफ से भी रद्द-ए-अमल सामने आया, बाकी अफसरान भी वहां से। आप देखें ना, एक खड़ा होता है और फिर जिसका इस्तेहसाल होता है फिर सारे खड़े हो जाते हैं और फिर वो एक पावर बन जाते हैं और अगेंस्ट द पावर किसी भी ऐसे सीट पे बैठा जो इसको लीड कर रहा है फोर्स को, उसको सूट नहीं करती। अब आपने बहुत जबरदस्त बात की है कि वो ऑफिसर जो कि लीड कर रहा है, अगर वहां पर ये रवैया हो तो मातहत की तरफ से तो फिर इस तरह का रवैया देखा जाएगा। लेकिन दुर्रे आप ये ज्यादा देर तक चलने वाली चीज नहीं है। तो अना अदम बर्दाश्त तो नहीं होनी चाहिए ना। सीसीपीओ लाहौर को तो बड़ा दिल रखना चाहिए, उनको इनके तमाम मसाइल्स को टेकअप करना चाहिए। कहीं गलती कोई करता है उसको ऑन करके उसकी इस्लाह करनी चाहिए। कोई अगर बदतमीजी से पेश आता है, ऊंची आवाज में बात करता है, उसको बिठा के पूछना चाहिए कि आखिर आपका मसला क्या है।
اگر تو ذاتی مسئلہ ہے تو اس کو تو حل کر سکتے ہیں بیٹھ کے, اگر تو پولیس کے اندر ایشو ہے تو اس کو سالو کرنا چاہیے. اچھا, یہ جو بھی معاملہ پیش آیا, تلخ کلامی ہوئی, اس پر اب جو رد عمل ہے اس میں مراد واپس لینا, عہدے سے ہٹانا ایک دم, یہ سب چیزیں یہ تو سمجھ سے باہر ہے. وہ پولیس آفیسر جو اتنے عرصے سے سرو کر رہے ہیں, obviously اس کی کوئی محکمے میں خدمات ہوں گی, سب کو ایک سائڈ پر رکھ کے تو اس سے مراد واپس لے لیں, اس کو نوکری سے ہٹا دیں. اب یہ باتیں ہیں, پھر وہ سنا کہ وہ پولیس افسر جو ایس پی سی آئی ہیں وہ فوری طور پہ آئی جی کے دفتر گئے ہیں. انہوں نے آئی جی سے مل کے وہ ساری بات کرنے کی کوشش کی ہے کہ سی سی پی او کا رویہ درست نہیں ہے, اور اس کے بعد موقف سنے بغیر اگر سی سی پی او یک طرفہ کارروائی کرے گا اور اپنے ہائی لیول کے کسی افسر کو اعتماد میں نہیں لے گا تو پھر یہ ایک ذاتی عمل کے زمرے میں آتا ہے کہ آپ کسی بھی اپنے سبارڈینیٹ, اپنے کسی کولیگ, اپنے کسی آفیسر کے ساتھ جو کہ آپ کی ہی سروس کا ہے, وہ کوئی کسی اور سروس سے تو نہیں آیا ہوا نا کہ آپ اس کے ساتھ اس طرح سے مس ٹریٹ کرے. اور اس نے بھی یہی بات کی کہ میں کوئی انسپیکٹر یا اے ایس آئی لیول کا بندہ تو نہیں ہوں, کہ ڈی ایس پی لیول کا بندہ تو نہیں کہ آپ میرے سے اس طرح ٹریٹ کر رہے ہیں, آپ میرے ساتھ اس طرح مس بیہیو کر رہے ہیں, آپ میرے ساتھ غلاظت بھری گفتگو کر رہے ہیں. یہی اس کا اعتراض تھا. تو ہیومینٹی اگر دیکھی جائے انسانیت کے تقاضے میں تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. آپ کو اپنے سبارڈینیٹ کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنا. اوور آل آپ کا امپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ جہاں پر کہیں پہ کسی کی رسپیکٹ ہی نہیں کی جا رہی, نہ کسی سینئر کی نہ کسی جونیئر کی, تو پھر آپ کے اپنے افسران کا مورال ڈاؤن ہوتا چلا جائے گا. اوور آل پولیس کا مورال ڈاؤن ہو رہا ہے. میں بڑی معذرت کے ساتھ, سی سی پی او بہت اچھے انسان ہوں گے, بہت اچھے سروس ان کی رہی ہوگی, ماضی میں انہوں نے بہت کارکردگی اپنی دکھائی ہوگی, لیکن یہاں پہ ان اس طرح کے واقعات میں نے پہلے کبھی نہیں سنے. اور پوری فورس اس پر ڈیمورلائز ہے, چاہے وہ سب انسپیکٹر لیول کے لوگ ہیں, انسپیکٹر لیول کے لوگ ہیں, ڈی ایس پی لیول کے لوگ ہیں, اب ایس پی لیول کے لوگ ہیں, پھر کل کو ان کے ساتھ کے ڈی آئی جی لیول کے لوگ ہوں گے, پھر اے آئی جی لیول کے لوگ ہوں گے, پھر ایک دن آئی جی صاحب معافی مانگ لیں گے کہ جناب میں آپ کی خدمات سے پر ہوا. یہ تو حکومت کی سٹینڈنگ ہے کہ حکومت نے اگر اس بندے کو بھیجا ہے اور اس کے پیچھے کھڑے ہیں تو پھر ان کو برداشت کرنا چاہیے. ان کے کندھوں پہ بھاری ذمہ داری ہے اور اس ذمہ داری کے تحت آپ کو بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ انتہائی افسوسناک عمل ہے. خیر, ایک اور افسوسناک چیز جو میں ذکر یہاں پہ کرنا چاہ رہی ہوں درنیا, وقت ہمارے پاس کم ہے. آٹا چینی سبزیاں سستی نہیں ہوئی, لیکن انسانوں سے تو ان کی 2 وقت کی روٹی تو چھینی گئی ہے, جانوروں کو بھی نہیں بخشا, چارہ بھی مہنگا کر دیا. کیا کہیں گے؟ ہاں بالکل, دیکھیں چارہ مہنگا کرنے سے کیا آپ کو حاصل ہوگا اور کس طرح سے آپ کی مینجمنٹ کو حصول, جو آپ مینجمنٹ دیکھ لیں, آپ آٹا, گندم, چینی, دالیں, گھی, سبزیاں, فروٹ اور اشیاء خورونوش کی دیگر آئٹمز, بہت ساری چیزیں مارکیٹ سے غائب ہیں اس وقت, اور جو مارکیٹ میں مل رہی ہیں وہ سب سے بتایا اکبری منڈی میں بھی اشیاء مہنگی ہو رہی ہیں, تو پھر اب آپ کے پاس جواز نہیں ہے بالکل سٹورز پہ چیزیں مہنگی اب آپ کے پاس دانہ نہیں ہے جو مرغیوں کا, اور آپ کے دوسرے آپ کے پاس چارے کے لیے نہیں ہے, آپ کے پاس کھل بنولا جو ان کو ڈالتے ہیں آپ کے پاس وہ نہیں ہے, آپ کے پاس ونڈا نہیں ہے, جتنا بھی مویشیوں کو استعمال کرنے کے لیے جو بھی را چارہ یوز ہوتا ہے آپ کے پاس وہ بھی اگر اتنا مہنگا ہے تو کون استعمال کرے گا. اور خاص طور پہ جب آپ چارے کے اندر توڑی مکس کر کے آپ بھینسوں کو, گایوں کو دیتے تھے, اب تو وہ توڑی بھی خریدنا بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے. تھوڑی سی ان چیزوں پہ فوکس کریں, کیونکہ الٹیمیٹ اگر آپ سب سٹینڈرڈ چارہ ڈالیں گے تو جانور کا گوشت, جانور کا دودھ, جانور سے پیدا ہونے والی تمام پروڈکٹس, ہم صرف اسپیسیفک گائے اور بھینس کو لے لیں, وہ اچھی مقدار کی چیزیں نہیں نکلیں گی. اس کے اندر چکنائی نہیں ہوگی, اس کے اندر دیگر جو لوازمات بنتے ہیں, دودھ سے گھی بنتا ہے, آپ کا ملائی بنتی ہے, وہ چیزیں پیدا کرنے کی اس کے اندر صلاحیت نہیں ہوگی جو دودھ پروڈیوس ہوگا. تو اس چیز کو فوکس کر, جانوروں کی صحت ہماری صحت کے ساتھ ڈائریکٹلی انکنیکٹڈ ہے, اس کو فوکس کرنا چاہیے. لیکن کسی کو نہ تو ہماری صحت کی فکر ہے کیونکہ صحت کے معاملات بھی آپ کے سامنے ہیں, اور آپ ویسے ہی انسان کی پہنچ سے دور ہو گئی. میں جو ہے نا تو 2 وقت کی روٹی بھی اپنے ملازموں کے ساتھ بھی کھا لیتا ہوں, یا تو ایسے سے بڑے بڑے دعوے ہیں, یہ سب باتیں, اور یہ سب باتیں, یہ بہت لمبی ڈسکشن ہو جائے گی. 2 بجے کے بعد نماز جمعہ کے بعد یہاں سے روانہ ہوں گے مریم نواز کی قیادت میں جاتی عمرہ سے کارکن, پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما, دیگر اپوزیشن جماعتیں. تو اس پہ ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے, ابھی اس پہ مزید بھی ہم بات کریں گے. مجھے بریک لینی ہے, بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں. ویلکم بیک. کچھ بات کر لیتے ہیں سیاسی درجہ حرارت کی. تو موسم میں تو تبدیلی آ رہی ہے, موسم تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مہربان ہو رہا ہے, لیکن یہ سیاسی درجہ حرارت عروج پہ جا رہا ہے. اب اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ مکمل تیار ہیں, اور جلسہ جو ہے اس کے بارے میں بہت زیادہ ہم گفتگو بھی سن رہے ہیں کہ پاور شو کا مظاہرہ اپوزیشن جماعتیں کرنے جا رہی ہیں اور بھرپور جلسہ ہوگا. اب اس کے لیے پلاننگ کیا ہے,
کیونکہ بتایا جا رہا ہے کہ جمعے کے بعد جو ہے وہ اپوزیشن جماعتیں یہاں سے لاہور سے روانہ ہوں گی گوجرانوالہ کے لیے. لاہور میں کس طرح سے کارکن اکٹھے ہوں گے, کون سا وہ پوائنٹ ہوگا, اور مریم نواز صاحبہ کیا لاہور میں بھی کارکنوں سے خطاب کریں گی, کیا پلان بنایا گیا ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ جو کارکنوں کی ہم دیکھ رہے ہیں پکڑ دھکڑ کی جا رہی تھی, رہنماؤں کے گھروں پر چھاپے مارے گئے, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہیں, سابق میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چل رہے ہیں؟ اللہ کا بہت کرم. سب سے پہلے تو مجھے آپ کی چہرے کی مسکراہٹ سے لگ رہا ہے کہ آج آپ کافی ایکسائٹیڈ ہیں. آبویسلی ہم پولیٹیکل ورکر ہیں اور آج ہم نے ایک بہت زبردست جلسہ ارینج کیا ہے گوجرانوالہ میں. پورا لاہور ایکسائٹیڈ ہے, کے ساتھ ساتھ پوری امید بھی ہے کہ اور زبردست انشاءاللہ وہ امید اس لیے ہے کہ جب گورنمنٹ بکھلا جائے نا, یہ آپ کا سٹی 42 آپ اٹھانے لگے تھے یہاں بچہ, ابھی تو میں نے کہا رہنے دو, میں نے آج صبح سارا پڑھا ہے نیوز پیپر اور گواہی کے طور پہ سامنے رکھ لیا. آپ نے خود لکھا ہے گھروں پر دفاتر پر سینکڑوں چھاپے ہائی کورٹ نے آج جواب طلب کر لیا. 200-250 اسی اخبار میں لکھا ہے, ہم نے تو نہیں کہا نا, آپ کی آنکھیں تو بہت کلیئر ہوتی ہیں نا. آپ نے لکھا 200-250 کنٹینر جو ہے پکڑ لیے ہیں, اور مالکان نے کہا کہ اگر کنٹینرز کا سامان خراب ہوا تو ہم ان کے خلاف جائیں گے ہائی کورٹس میں. بالکل. تو اب بات یہ ہے کہ یہ کیوں بکھلائے ہیں, ہم کہاں سے آئے ہیں, ہم کون ہیں؟ ہم پاکستانی ہیں, ہم لاہور کے رہنے والے ہیں, ہم بڑے زندہ دل لوگ ہیں, ہم پیار اور محبت کرنے والے لوگ ہیں, اور یہ کیوں ہمارے اوپر ظلم و تشدد کر رہے ہیں؟ کیوں میرے گھر انہوں نے پرسوں چھاپا مارا, کیوں ملک پرویز کے دفتر سے انہوں نے چوکیدار اٹھایا, کیوں رانا مشہود کے دفتر سے چوکیدار اٹھایا؟ ان کو کیا ہو گیا, یہ پاگل ہو گئے ہیں؟ ہم کیا ان کو کہنے جا رہے ہیں؟ یہ جب خود دھرنا, میری عرض سنیں آپ, خود جب اس نے 4-5 مہینے کا دھرنا دیا تھا, یہ خود جلسے کرتے تھے, تو کیا نواز شریف گورنمنٹ نے کبھی اس طرح کا ظلم ان کے ساتھ کیا تھا؟ اور اگر یہ اس طرح ظلم اور زیادتی کریں گے تو اس کا جواب بھی لیں گے. آپ کا غصہ گلہ ایک طرف obviously بنتا بھی ہے, مجھے یہ بتائے گا, ایک طرف اجازت دینا, دوسری طرف اس طرح سے چھاپے مارنا, یہ منطق کیا تھی؟ ڈوئل, ان کے ایک فیس تو ہے ہی نہیں, یہ تو 1000 چہرے ہیں. لوگ تو کہتے ہیں نا کہ اس کے 2 چہرے ہیں, ان کے تو 1000 چہرے ہیں. یہ ادھر دیکھتے ہیں تو کچھ ہوتے ہیں, ادھر دیکھتے ہیں تو کچھ ہوتے ہیں. ان کا جو چیف ایگزیکٹو پاکستان کا بنا پھرتا ہے وہ کچھ کہتا ہے, یہ لاہور کا جو کگو وزیر اعلیٰ ہے یہ کچھ کہتا ہے. اس کو کوئی عقل ہی نہیں ہے. پورے پنجاب کا اس نے بڑا غرق کر کے رکھ دیا. پولیس فورس سب سے بڑا صوبہ ہے پاکستان کا, اور آج آپ نے اخبار میں کیا لکھا ہے, ایس پی جو ہے وہ اس کے گلے پڑ رہے ہیں, ایس ایچ او جو سبارڈینیٹ لوگ ہیں. اب آپ نے بات کی مبشر جاوید صاحب, پولیس نے جو چھاپے مارے, کوئی ریزن بتائیے کہ آیا کیوں چھاپے مارے جا رہے ہیں؟ کوئی پتہ نہیں, میرے گھر 3 ڈالے آئے, مجھے محلے والوں نے بتایا. آئی واز ناٹ ایٹ ہوم. میں تو بڑا خوش ہوتا مجھے یہ پکڑ کے لے جاتے. آپ کے اخباروں کی زینت بنتا, میں خبروں کی زینت بنتا, مگر میں موٹیویٹڈ پولیٹیکل ورکر ہوں, میں تھا کسی کام پر, گھر پہ نہیں تھا. آئے, میرے بچوں نے بتایا کہ جی ہی از ناٹ ایٹ ہوم, تو کہتے ہیں کہ جو نے بتا دیجئے گا کہ شمالی چھونی سے پولیس آئی تھی آپ کے پاس. ایم آئی اے کرمنل؟ بہت ہی پیس لونگ آدمی, پورے لاہور کی پولیس مجھے جانتی ہے. تو اس لیے یہ بکھلا گئے ہیں. ان کے جو لوکل لیڈرشپ ہے لاہور کی, پنجاب کی, وہ ان سے اکتا گئی ہے. ان کے آپس میں جھگڑے ہیں. وزیر اعلیٰ انہوں نے ایسے لایا جس کو عمران خان جو حکم دیتا ہے اس کے مطابق کرتا ہے. عمران خان ایک کھلاڑی آدمی ہے. آپ ذرا غور سے دیکھیں, دنیا میں کھلاڑی کہیں بھی کامیاب نہیں ہوتا سوائے کھیل کے میدان میں. خیر, یہ تو اب ایک چیز ہے, علیحدہ حکومت اس پر کیا کر رہی ہے. اب آپ کی پلاننگ کیا ہے, کس طرح سے یہاں سے نماز جمعہ کے بعد کی کال دی گئی ہے؟ یہ آپ نے بھی لکھا ہے, سب کو پتا ہے. یہ روزے روشن کی طرح آج کا جلسہ جو ہے یہاں ہے, سب کے اوپر ہماری جتنی لیڈرشپ ہے وہ گوجرانوالہ میں ہے. مولانا فضل الرحمان. اچھا, گوجرانوالہ ہی کیوں پہلے ڈیسائیڈ کیا؟ ہم تو سنتے ہیں کہ لاہور میں گڑھ ہے بہت بڑی تعداد میں. ان کو اندازہ ہو جائے نا کہ چھوٹے شہروں کا کیا حال ہے. لاہور تو یہ کہتے ہیں نا جی لاہور میں بندے اکٹھے کر کے دکھائیں. ہم نے تو گوجرانوالہ سلیکٹ کر لیا ہماری لیڈرشپ نے, اور آج جمعے کے بعد انشاءاللہ جاتی عمرہ سے ہم سارے لوگ روانہ ہوں گے. ہمیں کسی نے کال نہیں دی, ہر بندہ جو اپنے طور پہ لگا ہوا ہے. ہماری جو چھوٹی لیڈرشپ ہے, چیئرمین 200 کے قریب, انہوں نے 150 رات کو اریسٹ کیے ہیں, سینئر ورکرز, اور تو اور افتخار مانی جو ہمارے مرحوم ساتھی ہیں ان کا نام بھی اس لسٹ میں شامل ہے. ان کو کیوں, یہ کیا ہے وجہ اس چیز کی کہ چھوٹے کارکنوں کو پکڑ رہے ہیں؟ کیوں؟ ان میں اپنا جذبہ ہے, انہوں نے اس جذبے کے تحت پہنچنا ہی پہنچنا ہے. باہر لیں یہ جیلیں. اب میں ابھی نکلتا ہوں سٹی 42 سے, اٹھا لیں, تو کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ میں پی ایم ایل این سے پیچھے ہٹ جاؤں گا؟ میں میاں نواز شریف صاحب کے جو افکار اور ان کا جو ویژن ہے, کیا اس سے میں پیچھے ہٹ جاؤں گا؟ اسی طرح ہمارا ورکر ہے. اور اس کی جو سب سے بڑی وجہ ہے, بیٹا آپ خود گھر میں ہیں, آپ لوگ دیکھیں کہ جو پچھلے مہینے چیز 400 روپے کی تھی, ایک انشور کا ڈبہ ملتا ہے. میری ماں ضعیف ہے, 90 سال کی عمر ہے ان کی, 1350 روپے کا ڈبہ. کل میں لینے گیا تو 2250 روپے کا ڈبہ. خدا کا اندھیر آ گیا ہے. آٹا جو ہے وہ مل نہیں رہا ہے,
چاول نہیں مل رہا ہے، لوگ دھکے کھا رہے ہیں، سبزیاں 150 200 روپے، چلو ان کی جسٹیفیکیشن مان لیتے ہیں کہ ٹماٹر جو ہے وہ سیزنل ہے، تو پیاز کا بھی اتنا مہنگا ہوا تھا، لہسن کا بھی اتنا مہنگا ہوا تھا. تو مثلا لوگوں کے منہ سے یہ نوالا چھین رہے ہیں. تو یہ اگر ہم آج نہیں نکلتے، میری یہ سوچ ہے، تو جب ہم ان سے ووٹ لینے گئے تھے عوام سے، اور انہوں نے ہمیں اتنا بڑا مینڈیٹ دیا تھا، اس کے باوجود ہم سے حکومت کھینچ لی گئی. وہ لوگ جب ہم آج سے سال بعد یا 6 مہینے بعد یا 2 مہینے بعد یا 2 سال بعد الیکشن ہوتے ہیں اور ہم پھر ان کے پاس جاتے ہیں، وہ کہیں گے جی جب ہم بھوکے مر رہے تھے تو اس وقت آپ کدھر تھے، آج آپ پھر ہم سے ووٹ مانگنے آ گئے. تو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں، یہ عوام کی آواز ہوتی ہے. کے لیے ہی باہر نکل رہی ہیں. تو میں نے بیٹا آپ کو بتایا نا، صرف مقصد نہیں ہے. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ اپوزیشن اپنی سیاست کر رہی ہے، حکومت اپنی سیاست کر رہی ہے. اپوزیشن دیکھیں ان کو کوئی فکر نہیں ہے، حکومت کو کوئی فکر نہیں ہے، اور وہ ہر چیز کلیئر ہے. مہنگائی، محکموں میں بے اتنائی اور وہ انریسٹ ہو گیا. کلرکس جو ہیں وہ ادھر جا کے بیٹھے ہوئے اسلام آباد میں، لیڈی ہیلتھ ورکرز اسلام آباد میں بیٹھی ہوئی ہیں، لوگ جو ہیں وہ دھکے کھا رہے ہیں. تو آج اگر ہم نہیں نکلیں گے تو کل کو میں نے جیسے آپ سے پہلے عرض کیا کہ ہم جب ووٹ لینے جائیں گے الیکشن میں تو وہ کہیں گے جی آپ لوگ کہاں تھے. تو ہم تو عوام کے، سیاسی جماعت کیا ہوتی ہے، وہ عوام کی آواز ہوتی ہے، اور جب ان کو اقتدار ملتا ہے تو اس میں فیلئر یا سکسیس ظاہر ہوتی ہے. اتنی ناکام حکومت پاکستان کی تاریخ میں 2 سال میں جس بری طرح پٹی ہے پی ٹی آئی، اس کی کہیں پر نظیر نہیں ملتی. آپ نے سب سے بڑا جو خانہ خراب کیا اس ملک کا، ان الیکٹڈ لوگوں کو عمران صاحب نے اپنا ایڈوائزر لگایا، سرکاری ملازم جو باہر کے محکموں کے تھے ان کو لا کے بٹھا دیا. اکانومی ڈاکوؤں کے ہاتھ میں آپ نے اکانومی دے دی ہے. آپ کے لوگ لوٹ مار کر رہے ہیں. وہ کدھر ہیں وہ جو چینی سکینڈل میں چلے گئے؟ گندم، یہ یہاں کا فوڈ منسٹر کہتا تھا پنجاب کا کہ جی بمپر کراپ ہوئی ہے، ہم نے 70 لاکھ ٹن گندم اکٹھی کر لی. وہ ظالموں وہ کدھر گئی گندم؟ 26 لاکھ ٹن جو ہے آپ امپورٹ کر رہے ہیں. کوئی لینا دینا نہیں ہے. عوام سے لینا دینا کیوں نہیں؟ عوام کو جب 100 روپے کلو آٹا بھی نہیں ملے گا. عوام کو بیانات کے اتنا ریکارڈ ہم نے گندم جو ہے وہ اس سال اکٹھی کر لی ہے، جب گراؤنڈ ریالٹی کچھ اور ہوگی تو بیٹا جب ملے گی نہیں گندم، جب روٹی نہیں ملے گی، جب غریب آدمی گاؤں میں پتہ کیا کرتا تھا؟ پیاز توڑتا تھا، اس میں ساتھ اچار رکھتا تھا اور روٹی کھا لیتا تھا. اب اس کو وہ پیاز بھی ناپید ہے. یہاں سے آپ 20 کلومیٹر کانا کاچھا سے آگے جائیں، لوگوں کا حال کیا ہے جو کاشت کرتے آٹا مہنگا، روٹی بھی کوئی نہیں کھا سکتا. ہم دودھ نہیں مل رہا جی. بالکل ایسے ہی ہے. ناظرین بریک لیں گے اور بریک کے بعد کچھ بات کریں گے دیگر اپوزیشن جماعتوں کی، ان کی تیاری کیسی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے تو بھرپور تیاری کی گئی ہے، تو باقی جو جماعتیں ہیں ان کی تیاری کیسی، اس پہ بات ہوگی. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. مزید کہیں گے گجرانوالہ جلسہ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. اپوزیشن پاور شو کے لیے مکمل طور پر تیار ہے، اور جمعے کے بعد یہاں سے جو ہے اپوزیشن جماعتیں روانہ ہوں گی گجرانوالہ کے لیے جلسے کے لیے. اب جو امپیکٹ ایک اپوزیشن پیدا کرنا چاہ رہی ہے، سیاسی درجہ حرارت جس طرف ہمیں جاتا نظر آ رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ حکومت کی اپنی ایک حکمت عملی ہے، اس تمام سینیریو میں کیا حالات ہیں، اس پہ ہم بات کریں گے. سینئر تجزیہ کار سلیم بخاری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. سر بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. اپوزیشن مکمل طور پر تیار ہے، وہ جو امپیکٹ، وہ جو منظر کشی اپوزیشن کرنا چاہ رہی ہے اس میں کامیاب نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیے دو اس کے پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ اپوزیشن کی تیاریاں کیا ہیں، اپوزیشن کتنی متحد ہے، اپوزیشن کتنا بڑا شو کر سکتی ہے، اور دوسرا پہلو اس کا یہ ہے کہ حکومت میں بخلاہٹ کا کیا حال ہے، حکومت کس طریقے سے اس کو ڈیل کرنے کی کوشش کر رہی ہے. یہ دونوں منظرنامے جو ہیں یہ اپنی اپنی جگہ پر اہم اس لیے ہیں کہ یہ اپوزیشن کی جو اے پی سی بنی تھی اس کے نتیجے میں جو فیصلے ہوئے تھے اس کا یہ پہلا قدم ہے، پہلا بڑا جلسہ ہے جو ہونے جا رہا ہے گجرانوالہ میں. اور جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ حکومت کے مشیر وزیر جو اس کے اوپر جس طرح سے ریئیکٹ کر رہے ہیں، انہیں بھی یہ لگتا ہے کہ یہ کوئی بہت بڑا شو ہونے جا رہا ہے آج. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو بیانات ہم نے دیکھے ہیں، چاہے وہ مریم نواز ہیں، چاہے وہ مولانا فضل الرحمان ہے یا پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ ہے، وہ سب اس پر یعنی قائم ہے کہ اس جلسے کو بہت بڑا کامیاب جلسہ بنانا ہے. بلاول بھٹو لالا موسیٰ سے چلیں گے جلسے میں، جلوس کی صورت میں پہنچیں گے، مریم لاہور سے جائیں گی، فیصل آباد سے مولانا فضل الرحمان آئیں گے. تو یہ تیاریاں تو ان کی بھرپور ہیں. حالانکہ حکومت نے کوشش کی کہ ان کو آخری منٹ تک اجازت نہ دی جائے. کل ان کو اجازت ملی ہے، اور اتنے بڑے جلسے کی تیاری کے لیے جس طرح کا
वक्त और जिस तरह की लवाजमात जरूरी होते हैं वो हम देख रहे हैं। हमें तैयारियों की फुटेज आपकी ही चैनल के ऊपर दिखाई दी है कि गुजरांवाला में कितनी भरपूर तैयारी हो रही है। कल भी वहाँ पर जो लीडरशिप थी किसी की, वो सारे वहाँ गए, उन्होंने देखे वो सारी तैयारियां जो है। तो यूँ लग रहा है जैसे एक अच्छा शो जो है वो उसका आगाज होने जा रहा है गुजरांवाला से, फिर उसके बाद कराची से फिर बलोचिस्तान, और बलोचिस्तान के बाद फिर दिसंबर में लाहौर वो आएंगे। तो अगर अच्छी इब्तिदा हो जाती है गुजरांवाला से तो मेरे ख्याल है हुकूमत के लिए मुश्किलात बढ़ने वाली। बिल्कुल, आपने कहा अच्छी अगर इब्तिदा हो जाती है। सलीम बुखारी साहब, अभी एक बहुत अहम मरहला है, यहाँ से रैलियों की सूरत में शहर लाहौर से जब गुजरांवाला की तरफ जाएंगे अपोजिशन तो इस पर जो है वो कह रही है कि जी वो पुरअमन रहेंगे, लेकिन हमने देखा कि पहले भी जब ऐसी रैलियाँ जलसे होते हैं तो हालात कुछ नाखुशगवार हो जाते हैं। कुछ ऐसी सूरत हाल हो गई तो ऑब्वियसली परेशानी तो हो जाएगी आम आवाम के लिए भी और दीगर जमातों के लिए भी। हर चीज का दारोमदार हुकूमत के रिएक्शन पर है कि हुकूमत किस तरीके से इस पर रिएक्ट करने जा रही है। अगर अननेसेसरीली उनको रोका गया, रुकावटें खड़ी की गई, जिस तरह के पिछले दिनों से जो 2-3 दिन से कंटेनर जो है वो लगा दिए गए हैं सड़कों के ऊपर, अगर उनके रास्ते में रुकावटें पैदा करने की कोशिश की तो यकीनन बदमज़गी होगी। लेकिन उनको ये याद रखना चाहिए कि खुद उन्होंने जब धरना दिया था या उससे पहले जो एजिटेशन किया था उसमें उस वक्त की हुकूमत ने कोई रुकावट नहीं डाली थी। उन्होंने कहा हम इस्लामाबाद के बाहर जलसा करेंगे, उसकी इजाज़त दी गई। फिर उन्होंने कहा हम आपारा आएंगे, आपारा आने की इजाज़त दी गई। फिर उन्होंने कहा हम डी चौक आएंगे, डी चौक में जाने के जो कि रेड बिल्कुल सलीम बुखारी साहब, ऑपोजिशन का भी यही बार बार कहना है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जलसा किया गया था तो किसी किस्म की रुकावट नहीं डाली गई थी, तो अब भी रुकावट नहीं डाली जानी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। क्या कहना चाहेंगे मुबशिर जावेद साहब, आपने गुफ्तगू भी सुनी, अगर इन केस ऐसा कुछ हो जाता है तो आपकी आगे से हिकमत अमली क्या होगी? क्या ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाए? सलीम बुखारी से उन मंझे हुए हैं लोगों में से जो बहुत अच्छी क्रिटिक करते हैं, बहुत अच्छी ऑब्जर्वेशन देते हैं, और उन्होंने जो कुछ कहा वो मैं उसको सेकंड करूंगा, उनसे आगे तो मैं नहीं जा सकता। तो उन्होंने तो हर चीज़ बता दी है कि ये फितरी अमल है कि लेट से अगर हम 2 बजे या 1 बजे या 3 बजे मरियम साहिबा वहाँ से निकलती हैं और वहाँ एक जमे गफ़ीर होता है, क्योंकि वो मियाँ नवाज शरीफ साहब की बेटी है और वो बहादुर खातून है। ये इम्पैक्ट आता है मरियम साहिबा जब खुद मैदान में आती हैं तब वाकई बहुत बड़ी तादाद में लोग आते हैं। बात ये है ना कि देखें ये कुछ इसी तरह का सिलसिला है। जब मियाँ नवाज शरीफ साहब आए थे बेटी को लेकर और एयरपोर्ट पर बीवी को अपना बिस्तरे मर्ग पे छोड़ आए थे बेगम कुलसूम साहिबा को, तो क्या आए नहीं थे? बिल्कुल, तो क्या लोगों का जमे गफीर नहीं था? सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। कुछ कारकुनों को खुसूसी हिदायत जारी की गई हैं कि अगर इनके अब देखें ना, कारकुन तो वहाँ पहुँच गए। अब इन्होंने रिंग रोड जो है वो हमने सेफेस्ट और ताकि लाहौर की आवाम डिस्टर्ब ना हो इसलिए रिंग रोड से हमने जाने का मंसूबा बनाया था। हालांकि देवर 2 स्कूल्स ऑफ थॉट, एक था कि हम शहर के अंदर से निकले सिर्फ अवॉइड करने के लिए कि लाहौर शहर की पब्लिक जो है वो डिस्टर्ब ना हो, हमने रिंग रोड का फैसला किया था। अब इन्होंने देख लें, तुरे नायाब ने बताया कि रिंग रोड जो है वो बंद कर दी गई। किस लिए? बुखारी साहब ने बताया कि इनको डी चौक तक जाने की इजाज़त दे दी थी। इन्होंने पूरे पाकिस्तान में जलसे किए, कभी कोई पुलिस का आदमी इनकी सिक्योरिटी के लिए जो होते थे लोग वो जाते थे, जलसा रोकने के लिए कोई नहीं जाता था। सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो इनको 8-8 दिन 15-15 दिन पहले इजाज़त दे देती थी। अब कौन सी मुसीबत आ गई है? हम कहाँ से आए हैं? मैंने जैसे पहले अर्ज़ किया, हम लाहौर के लोग हैं, हम तो बहुत प्यार मोहब्बत करने वाले लोग हैं, और अगर देहातों के शहरों के लोग वहाँ इकट्ठे होके मरियम के साथ जाना चाहते हैं रिंग रोड से, तो रिंग रोड पे कौन सी ऐसी मुसीबत आ जाएगी? ना वहाँ बाजार है, ना वहाँ गांव है, स्ट्रेट ट्रैफिक है। वहाँ से जाती उम्रा से आपने 30 मिनट्स में शाहदरा पहुँच जाना है। शाहदरा से बाकी मानदा जो लाहौर के लोग हैं वो माचिस फैक्ट्री तक वहाँ इकट्ठे होंगे और वहाँ से चले जाएंगे। अब बुखलाहट का अंदाज़ा ये लगाएं कि इन्होंने वो बंद कर दी। अब इसका अल्टरनेट क्या होगा? मरियम साहिबा जो है वो शहर के अंदर से निकलेंगी। शहर के अंदर से शॉर्टेस्ट रूट कौन सा हो सकता है? केनाल से माल रोड, लोअर माल और दाता साहब के आगे से होते हुए रावी। अब जब उधर जाएंगे तो सारा शहर जो है वो खराब नहीं होगा, और उधर भी आप उधर भी कंटेनर लगा देंगे। तो क्या फिर ये जब ये इस तरह आवाम के साथ ज्यादती करेंगे तो हमारा जो वर्कर है जो बिल्कुल पुरअज़्म है कि हमने जलसे में जाना है, तो उसका रिएक्शन क्या होगा? क्या इनको समझ नहीं है? ये क्या पुलिस ऑफिसर्स बता नहीं सकते? अल्लाह ताला से दुआ करें कि इन हरकत की वजह से कहीं कोई बदमज़गी ना पैदा हो जाए, जो कि हम कतई नहीं चाहते। हमने लाहौर की एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मीटिंग्स की हैं, उनको यकीन दिलाया है
देखें टेम्पल रोड के ऊपर अभी जलसा हुए महीना भी नहीं हुआ, हमने उनको कहा था जी हम माल रोड नहीं बंद होने देंगे, टेम्पल रोड के ऊपर जलसा किया, मान गए, समझ गए, आज इनको क्या तकलीफ हो गई है, ये खुद प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं। हमारा पुरअमन एहतजाज है। कमेंट आपका चाहिए, बाकी की जितनी ऑपोजिशन जमातें आपके साथ हैं और जलसे के लिए जा रही हैं वो भी तमाम एक ही पेज पर हैं, एक ही पॉइंट ऑपोजिशन डेफिनेटली देख लें, जैसे बुखारी साहब ने बताया, बिलावल साहब लाला मूसा बैठे हैं, वो वहाँ से चलेंगे। इन्होंने फरमाया कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो फैसलाबाद से चलेंगी, बेनज़ीर साहिबा जो हैं वो लाहौर से चलेंगी। अब जब सारी कन्वर्ज होना है एक पॉइंट के ऊपर, रूट्स इनके डिफरेंट है, तो क्या ये सबको रोकना शुरू कर देंगे? जब सबको रोकेंगे, के लिए खास तौर पे मैसेज क्या लाहौर वालों आओ, आज आपका लीडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का पैगाम उसकी बेटी लेकर चल रही है। आपको महंगाई से खात्मा दिलाना चाहते हैं, आपको इनके जुल्म जबर से हम खात्मा दिलाना चाहते हैं, आपके जो कारोबार तबाह बर्बाद हो गए, हम चाहते हैं कि वही जो लोग आप सारे टीवी की स्क्रीन पर आकर कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ जो भी था कम से कम हमें रोटी तो मिलती थी, इसने तो इतने वादे किए थे, आज तो हमें रोटी भी नहीं मिल रही है। तो उठो और अपनी लीडर को मियां मोहम्मद नवाज एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। और प्रोग्राम के इस हिस्से में इंतहाई अहम पहलू जो है अच्छी चीज़ें खाकर जो है ग़िज़ाई किल्लत को पूरा कर सकते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारी मेहमान मौजूद है, तारुफ करवाना चाहूँगी, हमारे ग़िज़ाई आयशा नासिर ने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चल है? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। आयशा, सबसे पहले आपने रिपोर्ट भी देखी, ग़िज़ाई किल्लत का सामना पाकिस्तान 14वें नंबर पर है, क्या कहना चाहेंगी? बहुत सारे मसाइल हैं, बहुत सारे बच्चे जो हैं वो ग़िज़ाई किल्लत की वजह से कहीं ना कहीं हम देखते हैं या तो ज़िंदगी की बाजी हार जाते हैं या कोई ना कोई आपकी ज़िंदगी में इस तरह की महरूमी आ जाती है, सारी ज़िंदगी वो आगे चलती है। बड़ी अफसोसनाक ये रिपोर्ट भी रही है और बड़ा ये अलमिया रहा है कि हम जो है खाना ज़ाया कर देते हैं, लेकिन हमारे पास कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि हम जो एक्स्ट्रा खाना है या जो वाफिर खाना मौजूद है हम वो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंचा सकें। अब अगर ग़िज़ाई किल्लत किसी बच्चे में होती है तो क्या क्या मसाइल आ जाते हैं, सबसे पहले तो हम वो डिस्कस कर लेते हैं। बच्चों की होती है नशोनुमा की उम्र, ग्रोथ की उम्र, उसके लिए उन्हें चाहिए होता है प्रोटीन। अगर प्रोटीन डेफिशिएंसी बच्चों के अंदर होती है, उनकी हड्डियां जो हैं वो इफ़ेक्ट हो सकती हैं, थोड़ी टेढ़ी हो सकती हैं, ग्रोथ उनकी पूरी की पूरी रुक सकती है और दिमागी तौर पे भी बच्चे पीछे रह सकते हैं इस केस में अगर उन्हें प्रोटीन की डेफिशिएंसी हो जाती है। रिकेट्स एक ऐसी बीमारी है वो विटामिन डी की डेफिशिएंसी से होती है। विटामिन डी सूरज में मौजूद है और खुराक से उसका इतना ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन मसला क्या आता है, हमारे यहाँ अवेयरनेस इतनी ज़्यादा नहीं होती। खुराक होना वो एक मसला है। दूसरा मसला है कि जो खुराक हमारे पास मौजूद है उसको इस्तेमाल किस तरह से करना है, उसका इस्तेमाल किस तरह से किया जाए कि उसकी बेस्ट एब्जॉर्प्शन हो जाए, उसका बेस्ट इस्तेमाल किया जा सके। पहली चीज़ ये है कि दालें वो इतनी महंगी नहीं है, मतलब मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत सस्ती हैं और हर एक की, जिन लोगों को गुर्बत का सामना है मैं समझती हूँ कि उनके लिए भी दालें इंतहाई महंगी हैं, लेकिन फिर भी दालें हफ्ते में 2 दफ़ा अगर इस्तेमाल कर ली जाएँ बहुत सारी चीज़ों से बचा जा सकता है। वजह क्या है कि दाल के अंदर कार्ब्स भी हैं एंड प्रोटीन भी हैं। जो ग्रोथ रुक जाती है, स्टंटिंग आ जाती है, बच्चों का कद रुक जाता है, और ये बहुत बड़ा मसला बन चुका बिल्कुल, है क्योंकि हम देख रहे हैं कि अच्छा अना इसमें एक बड़ी अजीब सी चीज़ ये है कि ये सिर्फ गुरबा का मसला नहीं रहा, ये अब उम्रा का भी मसला होता जा रहा है। उसकी वजह ये है कि हमारा लाइफस्टाइल भी बदलता जा रहा है। बहरहाल जो बच्चों की ग्रोथ रुक जाती है, दिमागी तौर पे बच्चे पीछे रह जाते हैं, दालें मैं ये नहीं कहूँगी कि हर चीज़ का सलूशन है, लेकिन एक बेहतर इसलिए है कि उसके अंदर कार्ब्स भी आ जाते हैं, उसके अंदर प्रोटीन भी आ जाता है। इसी तरह एक सीरियल्स जो हैं हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सीरियल उम्रा अमीर लोग ही इस्तेमाल कर सकते हैं, हर किसी की पहुंच में बिल्कुल। उसका एक सस्ता तरीका ये होता है कि चावलों को बॉईल करके अगर कहीं से दूध मिलता है तो दूध उसके अंदर शामिल करके थोड़ा सा उसमें चीनी डाल ली जाए और वो चम्मच से ले लिया जाए। मिठाई सस्ते पैमाने पे बनाई जा सकती है। अब मिठाई एक ऐसी चीज़ है उसमें ऑयल भी आ जाता है, चाहे मैं ये नहीं कहूँगी बहुत अच्छी क्वालिटी का, जिसको जान की पड़ी हुई है उसके लिए गंदी क्वालिटी का ऑयल भी बहुत अच्छी है, अच्छी चीज़ है। सो मिठाई जो है वो सस्ते पैमाने पे बनाई जा सकती है। पता नहीं आपने देखी है कि नहीं, जब हम छोटे होते थे ना 2-3 रुपए की बर्फ़ी मिलती होती थी, आप पता नहीं उसका क्या रेट है, लेकिन वो सस्ते पैमाने पे मिठाई बहरहाल बनाई जा सकती है। मिठाई के अंदर बहुत ग़िज़ाइयत से ज़्यादा मिठाई के अंदर बहुत ताकत है, हमें बहुत ज़्यादा कैलोरीज और बहुत ज़्यादा एनर्जी देती है। सो मिठाई का इस्तेमाल बर्फ़ी की फॉर्म में या मीठा डाल के मिठाई का इस्तेमाल जो है अगर किया जाए तो बहुत सारी ताकत भी मिलेगी और बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन से इन दैट केस बचा जा सकता है। सही। अब कुछ हम नौजवानों की तरफ आ जाते हैं। हम देखते हैं बहुत सारे नौजवान जो खाना पीना खाते भी हैं
وہ بھی کہیں نہ کہیں ان کو بھی کوئی مسائل جو ہیں. اب اس پہ اب اگین آپ نے بات کی لائف سٹائل کی, ہم کھانا کھاتے تو ہیں لیکن ہماری پریورٹیز کھانے میں بھی اب چینج ہو چکی ہوئی ہیں جس کی وجہ سے مسائل رہتے ہیں. تو یہ غذائیت بھری غذا جو ہے یہ ہوتی کیا ہے, وہ کیا چیزیں ہیں جو آپ کو اپنی بریک فاسٹ, لنچ اور پھر ڈنر تینوں جو ہے وہ کھانوں میں آپ کو اس چیز کو ایڈ کرنا ہے؟ سب سے پہلی چیز آتی ہے کاربوہائیڈریٹس, روٹی چاول. ہم جو چھوڑ دیتے ہیں نا اپنی مرضی سے, ہم بڑی گڑبڑ کرتے ہیں. ہم نے پتلا ہونا ہوتا ہے, ہم روٹی چاول چھوڑ دیتے ہیں. سو وہ نہیں کرنا. دوسری چیز آتی ہے پروٹین, جس پہ ابھی میں نے بات بھی کی کہ جو اصل میں یہ مسئلہ بن رہا ہے جس کی وجہ سے ہم اس مسئلے کو ہائی لائٹ کریں وہ ہے پروٹین ڈیفیشنسی. جب غریب بچوں میں پروٹین ڈیفیشنسی بڑھ جاتی ہے تو ان میں کمپلیکیشنز آتی ہے. اسی طرح ہم میں بھی بڑھ سکتی ہے. ہم میں کیوں بڑھ سکتی ہے؟ ہم لوگ بہت زیادہ سیریلس, میں سیریل کا نام نہیں لوں گی, میرے پاس ایسے ایسے بچے آتے ہیں انہوں نے سیریل کا ڈبہ ہی پورے دن میں ہاتھ سے یوں کھاتے جانا ہے کیونکہ انہیں شوگر کی ایڈکشن ہوئی ہوئی ہے. شوگر کی ایڈکشن, چاکلیٹس کی ایڈکشن جو ہے, یا یہ جو چپس وغیرہ ہمارے پاس آتے ہیں, اسنیکس وغیرہ آتے ہیں, ان کی ایڈکشن بھی بہت ساری کمپلیکیشنس لے کر آ سکتی ہے. سو پروٹین کے اندر دالیں آتی ہیں اور گوشت, جتنا گوشت ہے, فش ہے, چاہے چکن ہے, چاہے مٹن ہے, چاہے بیف ہے, اس کا استعمال ضرور کرنا چاہیے. فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس کا استعمال بہت امپورٹنٹ ہے. فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس کا استعمال کرنا چاہیے. دین ڈیری, دودھ اور دہی کا استعمال جو ہے وہ باقاعدگی سے ہر میل کے اندر کرنا چاہیے. اینڈ اینڈ پہ آتا ہے فیٹ. بہت زیادہ استعمال نہیں کرنا, لیکن 1 چمچ آپ کے ہر میل کے اندر ہونا چاہیے. اس کے علاوہ کچھ غلطیاں ہم کر رہے ہوتے ہیں. آپ نے بہت اچھا, جیسے میں نے بتایا, کاربس بھی رکھے, پروٹین بھی, فیٹ بھی, ڈیری بھی, فروٹس ویجیٹیبلس بھی, بڑا اچھا ناشتہ کیا, دوپہر کا کھانا بھی بہت اچھا کھایا اور رات کا کھانا بھی. لیکن مسئلہ کیا کیا, چائے ساتھ لے لی. اب چائے جو ہے وہ کھانے کی ابزارپشن کو فوراً روک دے گی. ایک بڑی مت ہے ہمارے ہاں کہ گرین ٹی پیو گے تو کیلریز نہیں لگیں گی. بہت غلط مت ہے. گرین ٹی کھانے کے ساتھ بائنڈ کرے گی, کیلریز لگیں گی, لیکن اس کے نیوٹرینٹ ضائع ہو جائیں گے. جیسے اگر لیٹ سے آپ بیف کھا رہے ہو, بیف کے اندر بہت زیادہ آئرن ہے, آپ نے اس کے اوپر سے چائے یا گرین ٹی یا کافی لے لی, جتنا آئرن تھا وہ چائے یا گرین ٹی یا کافی کے ساتھ بائنڈ کر کے باڈی سے نکل گیا. اب آپ کو پیچھے کیا ملا ہے, صرف اور صرف کیلریز. سو جو کھانا نہ ہونا ایک مسئلہ ہے, کھانا ہو کے اس کو ضائع کر دینا, کھانا کھا کے اس کو ضائع کر دینا, وہ دوسرا بڑا مسئلہ ہے. میں نے دیکھا ہے کہ ہر طبقے کی خواتین میں آئرن ڈیفیشنسی بڑھتی جا رہی ہے, چاہے وہ کوئی بھی طبقہ. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم گرین ٹی کا, چائے کا استعمال کھانے کے فوراً بعد کرتے ہیں. ہم بینگ اے ڈائٹیشین میں ضرور اویئرنیس دیتی ہوں, خاص طور پہ حاملہ خواتین کو, کہ آپ بیف کا استعمال کریں, مٹن کا استعمال کریں. جب مہینے کے بعد ریکال کی باری آتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم اس کے ساتھ گرین ٹی لے رہے تھے. سو نیوٹرینٹس کو ضائع نہ کریں, جتنا آپ کے پاس کھانا موجود ہے کوشش کریں کہ آپ اس کا بھرپور استعمال کریں. چائے پینے سے منع نہ کریں پلیز. 1 گھنٹے بعد, تو میں بہت چائے کی شوقین ہوں, میں بھی کھانے کے بعد چائے پیتی ہوں, تو یہ تو میری طرح بہت سارے لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ عائشہ کیا گئے ہیں کھانے کے بعد چائے. نہیں, 1 گھنٹے بعد پی لیں یا 1 گھنٹے پہلے پی لیں تاکہ کھانا ایبزارب ہو جائے, اس کے بعد آپ چائے پی لیں. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائے گا, اب ایک گروپ لوگوں کا ایسا بھی ہے, میں جانتی بھی ہوں, کہ وہ لوگ دیسی چیزوں پر اتنا, آپ کو دیسی گھی کھانا ہے, آپ کو دودھ, جن چیزوں کا آپ نے ذکر کیا, اب آپ جب یہ چیزیں ضرورت سے زیادہ لینا شروع کر دیتے ہیں تو آبویسلی اوبیسٹی بھی ہوتی ہے, دیگر مسائل بھی ہو جاتے ہیں. ان کی مقدار آپ کی روزمرہ زندگی میں کتنی ہونی چاہیے کہ آپ کو موٹاپا بھی نہیں ہوگا اور کسی طرح کی ڈیفیشنسی بھی نہیں ہوگی؟ ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. اگر آپ اپنا ویٹ مینٹین کرنا چاہ رہے ہیں, دودھ یا دہی کے 3 کپ یا 3 گلاس, اگر دودھ ہے تو 3 گلاس, دہی ہے تو 3 کپ. 3 کپ سے مراد ہوتا ہے 150 گرام. 150 گرام میں 1 کپ ہے. سو ٹوٹل آپ کے 3 کپ یوگرٹ ہونا چاہیے یا 3 گلاس ملک ہونا چاہیے. اگر آپ دودھ کا استعمال کر رہے ہیں تو دہی اس حساب سے بیلنس کرتے جائیں. فروٹ کی اگر ہم بات کریں تو 3 سرونگز آف فروٹ از مور دین انف. 3 فروٹ جو ہیں دن میں آپ نے کھانے. فروٹ چاٹ جب ہم کھانا شروع کرتے ہیں تو اس میں کتنے ہم فروٹ ڈال لیتے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں, اوپر سے چینی بھی ڈال لیتے ہیں. تو 3 فروٹ آپ نے کھانے, ایک ناشتے کے ساتھ, ایک دوپہر کے کھانے, یا اسنیک میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. ویجیٹیبلس جو کہ کھانی چاہیے وہ ہم کھاتے نہیں ہیں, وہ 7 کپ کھانی ہیں. سو وہ اچھی خاصی بنتی ہیں جو کہ ہم بالکل نہیں کھاتے, کیونکہ وہ ناپسند ہوتی ہیں. خیر اب یہ چیزیں تو ویسے اتنی مہنگی ہو چکی ہیں کہ لوگ ویسے ہی کم افورڈ کر سکتے ہیں. اور ہم بات کر رہے ہیں اچھی خوراک اور اچھا لائف سٹائل, آپ اپنی صحت کو کس طرح سے مینٹین کر سکتے ہیں. عائشہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. عائشہ, موسم تبدیلی کی طرف جا رہا ہے, سردیوں کی آمد ہے. سردیوں میں اچھی خوراک کون سی ہو سکتی ہے؟ بہت سارے لوگ سردیوں میں اپنے گھر اسپیشل یہ چیزیں سردیوں کی سوغات رکھتے ہیں, ڈرائی فروٹ, پھر حلووں کا استعمال. لاہوری ہیں, کھاتے پیتے ایسے ہی ہیں, کیا کہیں گی؟
دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم ایسا بنایا ہے کہ جس موسم میں جس طرح کی خوراک چاہیے اویلیبل بھی وہی ہوتی ہے. اب سردیوں میں ہمیں وائٹامن سی زیادہ چاہیے ہوتا ہے, اور وائٹامن سی رچ فروٹ آنے والے ہیں, موسمی, کنو وغیرہ. بالکل موسمی تو آ بھی گیا بہرحال, بلکہ اسی لیے آپ کی اسکن بھی بہت اچھی ہے. جو وائٹامن سی رچ ڈائٹ ہوتی ہے وہ اسکن کو بہت اچھا کر دیتی ہے, ہماری قوت مدافعت بھی بڑھاتی ہے, اور سردیوں میں فلو, نزلہ, زکام ایسے ہی بس چلتے پھرتے ہو جاتا ہے. سو اس حساب سے اللہ تعالیٰ نے خوراک بنائی. یہ پہلی چیز ہے وائٹامن سی کا استعمال زیادہ سے زیادہ, جتنے فروٹس آ رہے ہیں آپ نے ان کا استعمال جو ہے وہ کثرت سے کرنا ہے. دوسری چیز آ رہی ہے ہمارے پاس ڈرائی فروٹ. اب ڈرائی فروٹ کا کام کیا ہے انا, ہمیں سردی سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے سسٹم یہ رکھا ہے کہ ہماری باڈی میں ہوتا ہے فیٹ جو کہ انسولیشن پرووائڈ کرتا ہے اور ہمیں سردی نہیں لگتی. ڈرائی فروٹ نے فیٹ بڑھانا ہے, میرے اور آپ کے لیے نہیں ہے ڈرائی فروٹ, لیکن جو خواتین ویٹ کانشیس نہیں ہیں وہ ڈرائی فروٹ کا استعمال کر سکتی ہیں. 2 مٹھی سے زیادہ اس کا استعمال نہ کریں, میں اور آپ 1 مٹھی جتنے ہماری, دیکھیں ہماری ریکوائرمنٹ ہمارے ہاتھ کے حساب سے ہے, تو بہت جلدی ختم ہو جاتا ہے. بالکل. اچھا ہم غلطی کیا کرتے ہیں, ہم 1 مٹھی ڈائریکٹ منہ کے اندر, اور یہ میں آج کل کر رہی ہوں, میں نے لا کے رکھا ہوا ہے, تو میں جب کام سے آتی ہوں نا میں آتی 1 مٹھی نکالتی ہوں ڈائریکٹ, اتنی دیر میں اسٹوریز میں بھی دیکھا ہے آج کل آپ کی, تو ساتھ ہی نا میں پھر وہ یہ اپنا کھانا گرم کرنا اور وہ سارا کر رہی ہوتی ہے. اب ہوتا کہ وہ 1 منٹ میں ختم ہو جاتا ہے, پھر میں دوبارہ مٹھی بھرتی ہوں. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ 1 مٹھی نکال کے پلیٹ میں رکھ لیں اور اس کو آرام سے ٹی وی دیکھتے ہوئے کھائیں. بڑی وہ ایک تو مہنگی چیز ہے جو آج ہم ورلڈ فوڈ ڈے پہ بات بھی کر رہے ہیں, وہ بڑی مہنگی چیز تو ہے ہی ہے, وہ اس میں کیلوریز بہت زیادہ ہے. سو اس کو 2 مٹھی سے زیادہ آپ نے استعمال نہیں کرنا. وہ جو ایک کانسیپٹ ہے نا یہ گرم ہوتا ہے, وہ اسی لیے کہ ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. جب اس نے ڈائجسٹ ہونا ہے اس نے ہیٹ پروڈیوس کرنی ہے. اگر آپ ضرورت سے زیادہ لیں گے تو وہ گرمی والا ایک جو عنصر ہے وہ آ سکتا ہے. اب تیسری چیز ہے مچھلی. مچھلی آ گئی اور مچھلی مجھے بہت پسند ہے. سو بہرحال مچھلی کے اندر اومیگا 3 ہے, ہماری جو فیٹ ہے اس کو بھی بڑھائے گی تھوڑی سی, اور ہماری صحت کے لیے بھی بہت اچھی ہے. مچھلی ہفتے میں کم از کم 2 دفعہ ضرور استعمال کریں. جو لوگ افورڈ کرتے ہیں خدارہ اس کو 2 دفعہ ضرور استعمال کریں. 1 دفعہ آپ نے اسکن کے ساتھ کرنا ہے, اس کی جو اسکن ہے اس سمیت جو اسکن کے نیچے آئل ہوتا ہے وہ بہت مفید ہے ہمیں دل کی بیماریوں سے بچانے کے لیے, ہماری ہارٹ پروفائل کے لیے وہ بہت اچھی چیز ہے. اور دوسری دفعہ جو آپ نے ہفتے میں استعمال کرنا ہے بغیر اسکن کے استعمال کرنا ہے. دوسری دفعہ پہ آپ نے اس کی اسکن یا اس کا آئل استعمال نہیں کرنا. ہفتے میں 2 دفعہ گرل بھی کی جا سکتی ہے فش. ویسے آپ سالن میں بنا کے, اب سالن کا مسئلہ کیا آتا ہے, ہم لوگ اس میں آئل بہت زیادہ ڈالتے ہیں. سو بہت زیادہ آئل نہیں, اس کو تھوڑے سے آئل کے اندر بنا کے آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اب جو آپ نے بات کی حلوہ جات کی کہ بہت زیادہ حلوے ہمارے گھروں میں پڑے ہوتے ہیں, اس کو میں بالکل سپورٹ نہیں کروں گی. باقی جو اچھی چیزیں تھیں وہ میں نے بتا دی. دیکھیں حلوہ جو ہے اس میں کیلوریز زیادہ ہیں اور غذائیت اتنی زیادہ نہیں ہے. غذائیت سے مراد یہ طاقت وہ آپ کو بہت دیتا ہے, طاقت سے مراد یہ فیٹ بہت بڑھا دیتا ہے, مگر اس کے اندر نیوٹرینٹس اتنے زیادہ نہیں ہیں. اس کی نسبت کوشش کریں کہ ہیلدی ڈیزرٹ کی طرف جائیں. دودھ گرم کر کے اس میں تھوڑا سا گڑ ڈال کے, وہ بھی بڑا اچھا لگتا ہے, وہ ٹرائی کریں. ملک از اے کمپلیٹ ڈائٹ. دودھ کے اندر ہر طرح کا نیوٹرینٹ موجود ہے. تو رات کو سونے سے قبل جہاں آپ نے الٹے سیدھے ڈیزرٹس کھانے ہیں وہاں بہتر یہ کہ 1 گلاس نیم گرم دودھ کے اندر تھوڑا سا شہد یا تھوڑا سا گڑ ڈال کے نٹس کے ساتھ وہ کھا لیا جائے, وہ زیادہ اچھا لگتا ہے. جن لوگوں کو بہت زیادہ ڈیزرٹس کی عادت ہے, وہ فروزن یوگرٹ ایک بڑا اچھا ہمارے ہاں چیز آ گئی ہے جس کے اندر فروٹ چنکس بھی موجود ہوتے ہیں, وہ اس کا استعمال کر سکتے ہیں بجائے اس کے کہ حلووں کا استعمال کرنا ہے. وہ اتنے کوئی فائدہ مند چیز نہیں ہے. ہاں اگر کسی بچے کا وزن نہیں بڑھ رہا, بچوں کا وزن کیوں نہیں بڑھتا, ان کی گروتھ چل رہی ہوتی ہے. جب ان کی گروتھ چل رہی ہے, ان کا قد بڑھ رہا ہے, تو دیکھنے میں لگتا ہے بچہ بڑا فزیکلی ویک ہے, اس کو آپ حلوہ ضرور کھلائیں. ان کے لیے حلوہ جات بہت اچھے ہیں. جو حاملہ خواتین ہیں جو وزن اپنا مینٹین رکھنا چاہتی ہیں, وہ تھوڑے سے حلوے کا استعمال تب بھی کر سکتی ہیں. بٹ جو لوگ چاہتے ہیں ان کا وزن نہ بڑھے, وہ تو حلووں سے بالکل دور رہیں. اور کوئی ہیلدی آپشن نہیں ہے یہ جو حلوہ جات ہے ہمارے پاس, یہ کوئی بہت ہیلدی آپشن نہیں ہے. ہاں میں آپ کے شو میں ہمیشہ کہتی ہوتی ہوں کہ ہر چیز کھانی چاہیے, ہمیں جنک فوڈ بھی کھانی چاہیے تاکہ ہماری امیونٹی بڑھے. سو مہینے میں 1 دفعہ استعمال کریں. یہ جو ہر چائے کے ساتھ ہم نے اس کا استعمال کرنا ہے, یہ جو ہر کھانے کے ساتھ ہم نے اس کا استعمال کرنا ہے, اس کو تھوڑا سا اس کی نسبت ڈرائی فروٹ زیادہ اچھی آپشن ہے, دودھ دہی زیادہ اچھی آپشن ہے. ہیلدی ڈیزرٹس, کھجوریں کتنی اچھی آپشن ہے, اس کے اندر نیوٹرینٹس بھی بہت زیادہ موجود ہیں, ہمیں اتنی بیماریوں سے بچاتی ہیں, کانسٹیپیشن سے لے کے دل کی بیماریوں سے بچاتی ہیں. اور ایون جو لوگ شوگر پیشنٹ ہیں جو حلوہ جات نہیں کھا سکتے, کھجوریں ان کے لیے بھی ایک ہیلدی ڈیزرٹ کا کام کرتی ہیں. سو بہتر یہ ہے کہ ہیلدی ڈیزرٹس کی آپشن کو چوز کیا جائے. بالکل, اور یہ سب سے بیسٹ آپشن ہے کہ آپ وہ چیزیں یوز کریں, ان کو چوز کریں جو آپ کے ہیلتھ کے لیے بھی بہت زیادہ
اچھی ہیں. عائشہ ایک اور اہم چیز, کیونکہ ہم لائف سٹائل کی بات کر رہے ہیں, اچھی خوراک کی بات کر رہے ہیں, تو یہ بہت ضروری ہے. ساتھ واک, ایکسرسائز. اگر ہم کھاتے رہیں گے, نارمل ہم نے اپنی غذا رکھی ہے, بہت زیادہ بھی نہیں کھا رہے, لیکن سہل پسندی صرف اور صرف بیٹھنا ہماری لائف کا اگر یہ حصہ رہے گا, تو سیریسلی بہت سارے لوگ آج کل ایسے ہی ہیں کہ آپ اٹھ کے چلنے سے بھی کوئی چیز پکڑنی ہو تو ہم کہتے ہیں جی آپ وہ پکڑا دیں. کبھی کبھی ویسے میں بھی ایسے کرتی ہوں. کیا کہیں گی؟ مسئلہ یہ آ رہا ہے, میں نا بڑی حیران ہوتی ہوں جب میں گرمیوں میں کلینک کرتی ہوں, سارے پیشنٹس آ کے کہتے ہیں گرمی اتنی تھی, ہم تو بالکل پسینہ اتنا آ جاتا ہے, ہم تو واک ہی نہیں کر سکتے. یہ بہانہ مل جاتا ہے. سردیاں آتی ہیں, وہ کہتے ہیں سردی اتنی تھی ہم تو واک نہیں کر سکے. مجھے سمجھ نہیں آتی واک کا موسم کون سا. آنیسٹلی اسپیکنگ سردی میں اٹھ کے کہیں جانا صبح صبح بہت مشکل ہے, اس بات میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن سردی میں ہے نا جو رات کو واک کرنے کا مزہ آتا ہے وہ, ہاں وہ جو سڑک, خالی سڑک پہ واک کا مزہ آتا ہے, سو فیملی کے ساتھ نکلیں. سیڈنٹری لائف سٹائل کی نسبت ایکٹیو لائف سٹائل ہمارے لیے ہی بہتر ہے. ہم بہت زیادہ سہل پسند ہو گئے ہیں. پرانے زمانے میں ہمارے دادا, بہت کوئی پرانی بات نہیں ہے, ہم سے 2 جنریشن پہلے, وہ سارے 18 کنو ایک وقت میں کھاتے تھے, 18 روٹیاں, اور ہم سے زیادہ فٹ تھے. وجہ کیا, ان کی فزیکل ایکٹیویٹی, ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں جانا ہے انہوں نے چل کے جانا ہے. ہم لوگ تو اتنے زیادہ سہل پسند ہو گئے ہیں کہ ہم لوگوں نے ہر کام گاڑی پہ بیٹھ کے کرنا ہے یا ہیلپر کی مدد سے کرنا ہے, کہ ہم نے چائے بھی بنوانی ہے تو ہم نے آواز دے دینی ہے چائے لا دو, یا پانی بھی پینا ہے تو ہم نے آواز دے دینی ہے. تھوڑا سا اپنی فزیکل ایکٹیویٹی بڑھائیں گے تو آپ کی ہارٹ کی ہیلتھ بہتر رہے گی, آپ بیماریوں سے بچیں گے. اب ہمارے لیے سب سے زیادہ بہتر چیز کیا, صبح اٹھ کے بلڈ پریشر کی ایک گولی لے لو, شوگر کی ایک گولی لے لو, ساری گولیاں پھانک لو, وہ زیادہ بہتر لگتا ہے بجائے اس کے کہ ہم صبح اٹھ کے تھوڑی سی واک کر لیں. سردیوں میں صبح اٹھ کے واک کرنا میں کوئی بہت زیادہ ریکمینڈ نہیں کرتی. اس میں بہت سارے مسئلے ہونے کا, جیسے فلو ہونے کا ڈر ہوتا ہے, اس کے علاوہ اور بہت ساری کمپلیکیشنز آنے کا ڈر ہوتا ہے. اور ہارٹ کے پیشنٹ تو, میں نے ایک ہارٹ ڈاکٹر سے میری ڈسکشن ہوئی, انہوں نے کہا کہ ہارٹ کے پیشنٹس تو بالکل صبح اٹھ کے خالی پیٹ واک نہ کریں. صبح انہیں ٹھنڈ لگنے کا اور بہت ساری کمپلیکیشنز آنے کا ڈر ہے. شام کے ٹائم جو تھوڑی سی دھوپ ہوتی ہے, عصر اور مغرب کے درمیان, اس ٹائم پہ واک ضرور کریں. اور ہمارا مذہب یہ کہتا ہے اس ٹائم پہ سوئیں نہ, سو بھی آپ سکتے نہیں ہیں تو بہتر یہ ہے آپ واک کریں. مطلب اچھا موسم بھی ہے اور سارا کچھ ہے ٹیرس پہ. اور خواتین کے پاس, خواتین یہ کہتی ہیں ہمارا گھر چھوٹا ہے. اگر آپ کا گھر چھوٹا ہے, آپ ٹی وی لاؤنج سے کچن تک واک کر لیں, کچن سے واپس ٹی وی لاؤنج, لیکن کریں. اور اس میں جو لوگ مذہبی ہیں, میں انہیں کہتی ہوں کہ آپ تسبیح کرتے رہیں, ساتھ ساتھ اپنی تسبیحات پوری کریں. جو کہ تھوڑے دوسری طرف ان کا رجحان ہے, میں کہتی ہوں آپ ایک پلے لسٹ بنا لیں, آپ وہ گانے سن لیں. سو یہ چوائس آپ کی اپنی ہے, لیکن آپ نے 30 منٹس ٹو 1 آور واک ضرور کرنی ہے. اور کوشش کریں وتھ فیملی کریں, کیونکہ ایک فیملی ٹائم بھی ہو جائے گا. ہم فیملی کو بھی تو ٹائم نہیں نہ دیتے, ایک فیملی ٹائم بھی آپ کا ہو جائے گا اور آپ کی واک بھی ہو جائے گی. عائشہ, کچھ ڈائٹ کے نام پر ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ براؤن بریڈ کا استعمال تینوں ٹائم کر رہے ہیں, براؤن رائس کا استعمال تینوں ٹائم کر رہے ہیں اپنے کھانے میں. یہ چیزیں کتنی ہیلدی ایکٹیویٹی, ہم بغیر کسی سے پوچھے بس خود سے ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ ہم نے براؤن بریڈ کھانی ہے تو بس ہم موٹے نہیں ہوں گے. پچھلے دنوں ایک انڈین ایکٹریس کی ڈیتھ کی اطلاع چل رہی تھی, شاید آپ نے دیکھی ہو. سیلف ڈائٹنگ کبھی بھی نہیں کرنی. براؤن بریڈ دیکھیں, میں یہ نہیں کہوں گی براؤن بریڈ بری ہے, لیکن ہے تو پروسیسرز کی نسبت چوکر کی روٹی زیادہ اچھی آپشن ہے. اگر آپ نے ناشتے میں کھانی ہے, آپ چوکر کی روٹی کھائیں, دیسی گھی اس پہ 2 چمچ لگایا جا سکتا ہے. دوپہر کے کھانے میں گھی یا آئل کا استعمال نہیں کرنا روٹی کے اوپر, ویسے سالن میں ڈلے گا. دوپہر میں, رات میں آپ چوکر کی روٹی کھائیں. براؤن رائس ضرورت سے زیادہ استعمال نہیں کرنے. ہیں ہیلدی, مطلب اتنے ہیلدی ہیں کہ آپ انہیں وائٹ سے ریپلیس کر دو. اتنے ہیلدی نہیں ہے کہ آپ نے کھانے ہی وہی بیٹھ کے. اور بھی بہت ساری آپشنز ہیں. آپ کسی ٹائم پہ روٹی کھاؤ, کسی ٹائم پہ بریڈ بھی کھائی جا سکتی ہے, کسی ٹائم پہ آپ رائس کا استعمال کرو, کسی ٹائم میں آپ میش پوٹیٹوز کاربوہائیڈریٹس کے طور پہ لے لو. آپ نے ایک ہی چیز جو ہے وہ گھماتے پھراتے نہیں رہنا. جتنی آپ ویرائٹی, رینبو ڈائٹ کی طرف جائیں. رینبو ڈائٹ سے مراد یہ ہے آپ کی پلیٹ میں جتنے کلرز ہیں, آپ یہ سمجھیں آپ کی ہیلتھ اتنی اچھی ہے. اگر آپ ایک ہی طرح کے کلرز, ایک ہی طرح کا کھانا 3 وقت کھاتے رہیں گے تو آپ کو, اور وہ کہتے ہیں نا کہ رنگ ہی زندگی ہوتی ہے. اچھا عائشہ, آج کے دن کی مناسبت سے فوڈ ڈے ہے, کیا کہنا چاہیں گی لوگوں کو؟ کھانے سے تو ویسے آپ ہمیشہ روکتی رہتی ہیں, لیکن آج ہم غذائی قلت کی بات کر رہے ہیں, تو کیسے پورا کیا جا سکتا ہے غذائی قلت کو؟ دیکھیے, ایک چیز ہے کہ آپ کے پاس کھانا میسر نہیں ہے, اس پہ تو ہم سمپتھی کر سکتے ہیں, ہم لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں کھانا ضائع ہونے کی بجائے جو افورڈ نہیں کر سکتے ان کو دیا جائے, اور جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے ان کے لیے میں نے شیئر کیا کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جیسے مٹھائی بہت مہنگی نہیں آتی, کچھ چیزیں اس میں افورڈ کی جا سکتی ہیں, برفی وغیرہ جو چیپ ریٹس میں آ جاتی ہیں اور وہ بہت زیادہ آپ کو انرجی دے دیتے ہیں. نیوٹرینٹس بہت زیادہ نہیں دیتے لیکن آپ کو انرجی بہت زیادہ. اب جو عمرہ ہیں ان کو میں یہی سمجھاؤں گی جو کھانا آپ کے پاس اویلیبل ہے اس کو کھا کے بھی ضائع مت کریں.
हाँ, उसको खा के भी ज़ाया ना करें। बांटे तो बेशक बिल्कुल ज़रूर बांटे, जो बच गया है वो गुरबा को दें, लेकिन जो आप खाना खा रहे हैं उसका कॉम्बिनेशन सही बनाएं। उसके साथ चाय ना लें, अगर आप बीफ मटन इस्तेमाल कर रहे हैं उसके साथ राइज़ा ना लें, कैल्शियम आयरन एक दूसरे को अब्जॉर्ब नहीं होने देंगे, उसको खाने को ज़ाया ना करें। और पानी का इस्तेमाल जो कि रह गया हमारे इस पूरे में, हम सर्दी की भी बात कर रहे थे, पानी का इस्तेमाल सर्दी हो गर्मी हो 10 ग्लास ज़रूर रखें एंड अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। और ये सारी चीज़ें जो आयशा ने बताई हैं, जब आप ये फॉलो करेंगे तो आप अपना ख्याल खुद ब खुद रख लेंगे। थैंक यू सो मच आयशा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से ज्वाइन करेंगे। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। और खुराक के आलमी दिन पर हम बात कर रहे हैं कि वो ग़िज़ा इंतखाब उस ग़िज़ा का कीजिए जो आपकी सेहत के लिए भी अच्छी है। तो जब हम अच्छी ग़िज़ा का इंतखाब करने की बात कर रहे हैं तो मज़े की रेसिपी आपके साथ शेयर ना की जाए, ऐसा तो मुमकिन नहीं है। और मज़े की रेसिपी के लिए हम हमेशा जो है वो खिदमात लेते हैं सायरा बासित की, जो मज़े के खाने इस वक्त भी बना रही हैं। और सायरा से भी जब मेरी गुफ्तगू हो रही थी ब्रेक में, तो मैं कह रही थी कि ये जो बात है हमेशा गलत हो जाती है कि हम यहाँ मौजूद होते हैं और वहाँ सायरा मज़े की रेसिपीज़ बना रही होती हैं। अस्सलाम वालेकुम सायरा, क्या हाल चाल है आपके? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम, सबका क्या हाल है? सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक? जी बिल्कुल सायरा, क्या हो रहा है आपके? सब ठीक ठाक हैं। और आज जैसा कि मैंने स्टार्ट में कहा कि खुराक का आलमी दिन भी है और हमने बात की है अच्छी खुराक पे, ग़िज़ाइयत से भरपूर खुराक में। आप बड़ी मज़े की डिशेस बनाती हैं। आज हमने कहा कि ग़िज़ाइयत से भरपूर खुराक की जब हम बात कर रहे हैं तो कोई मज़े के डिश आप हमारे साथ शेयर करें। क्या बना रही हैं आज हमारे देखने वाले? आज मैंने बहुत ही मजेदार और बहुत ही इजी सी डिश चूज की है, वो है जी ब्रेड रोस्ट। ठीक है, घर में अंडे और चिकन तो सबके पास ही होता है और ब्रेड भी होती है, तो मैंने कहा कि क्यों ना हम ब्रेड रोस्ट बना लें। तो मैंने क्या किया था, इधर मेरे पास चिकन पड़ा हुआ है, चिकन को मैंने बहुत छोटा कट कर लिया और उसको मैंने नमक मिर्च और सिरका लगा के थोड़ा सा कुक कर लिया। कुक करने के बाद मैंने एक अंडा लिया और उसमें ये अंडे को अच्छा सा बॉईल करके, देसी अंडा लेना है क्योंकि आज का दिन जो है वो हमें ये याद दिलाने का दिन है कि हमें अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखना है। तो अगर हम देसी अंडा और देसी चिकन यूज करेंगे तो ऑब्वियसली हमारी सेहत में बहुत इजाफा होगा और जो बच्चे स्कूल जा रहे हैं वो खुश होकर खाएंगे और जो आपके हस्बैंड हैं, भाई हैं, वो भी बहुत खुश होकर लंच बॉक्स में, यानी सबको खुश करने का प्लान है इस रेसिपी में। जी, ये एक तरह का गिफ्ट हो जाएगा सबके लिए। जबरदस्त। तो मैंने ये इस तरह से मैंने इसको रोल कर लिया है, ये देख लें। और फिर मैंने इसमें ब्रेड में डाल के, फिर मैंने अंडे में डिप किया, फिर मैंने ब्रेड क्रम्स में डिप किया और अब मैं इसको तेज आंच पे फ्राई कर दूंगी। बिल्कुल ये 1 मिनट लेगा। जबरदस्त क्विक रेसिपी है। जब माओ के पास टाइम बहुत थोड़ा होता है तो मैं ये कहूंगी कि आप रात में प्रिपरेशंस करके रखें, ठीक है। और जो टोस्ट है वो थोड़ा सा बेल लें, वरना वो आपके जो है सही से रोल नहीं होंगे। तो बस वो रात को करके रख लिया सब कुछ, सुबह के वक्त बस फ्राई किया, लंच बॉक्स में डाला और दे दिया। और सेहत बख्श खाना, घर का खाना खाना बेहद जरूरी है। मुझे डिश देना, घर का खाना इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि घर के खाने में केमिकल्स नहीं होते। हम जब बाजार से कुछ भी लेते हैं तो वो केमिकल्स बहुत ज्यादा उसमें वो यूज कर लेते हैं, जिसकी वजह से वो सेहत के लिए बहुत। और फिर सारा जो आप फ्रेश चीजें बना रहे हैं उसका तो कोई नेमुल बदल है ही नहीं। जी बिल्कुल। और साथ में ये है कि जो एक बॉन्ड बनता है मदर और चाइल्ड का, वो बेहतरीन है, या हस्बैंड वाइफ का, कि जी मेरी जब वो लंच टाइम पे खोलेंगे अपना टिफिन तो उनको फौरन अपनी वाइफ की याद आएगी, खुशबू आएगी, उसको फोन करके थैंक यू करेंगे। तो मुझे लगता है इससे बढ़ के कोई चीज नहीं है। ठीक है जी, ये हमारे फ्राई हो गए हैं। इधर ब्रेड रोल्स माशाल्लाह से आप ये देख सकते हैं, इसका कलर जो है वो बड़ा गोल्डन सा है और थोड़ा सा मैंने डिश को सजा लिया है ताकि वो देखने में भी खूबसूरत लगे। और क्यों नहीं आप अपने लंच बॉक्सेस में भी बच्चों को ऐसे ही सजा के दें ताकि उनको एक होटल का इफेक्ट है। होटल में क्या होता है, सिर्फ यही होता है ना कि वो सजावट ज्यादा होती है, चीजें मजे की होती है। तो आप घर में मजे की चीजें बनाएं तो यकीन करें कि बच्चे आपको कभी नहीं कहेंगे कि हमने बाहर जाना या आपको होम डिलीवरी करनी है। बिल्कुल ऐसे ही। सारा एक दफा रेसिपी, क्विक रेसिपी जो है इसकी एक दफा हमारे नाजरीन के साथ दोबारा शेयर कर दें, जो लोग घर में ये बनाना चाह रहे हैं किस तरह बना सकते हैं। मैं आपको बताती हूँ। इसमें मैंने लिया था 250 ग्राम चिकन, जिसको कि मैंने 1
ऑयल के साथ अच्छा सा पका लिया, जिसमें मैंने थोड़ा सा नमक को अपने टेस्ट के मुताबिक आप डालेंगे, नमक, काली मिर्च और सिरका। ठीक है जी, जब ये अच्छा सा कुक हो गया, तकरीबन ये ले लेगा 5 मिनट्स, क्योंकि बहुत छोटा साइज था चिकन का। ये कुक हो गया, इसको थोड़ा ठंडा कर लिया और एक अंडा उबाला जो कि देसी अंडा था, उसको अच्छा सा मैश कर लिया, इसको मिक्स किया, इसमें थोड़ी सी मेयोनीज मिक्स की ताकि वो जुड़ जाए। वो मिक्स करने के बाद फिर इसमें मैंने थोड़ी सी इसको टेस्ट में बारबेक्यू सॉस डाल दी थी। ठीक है जी, आपकी मर्जी है, आप इसमें थोड़ी सी टबेस्को डाल दें अगर मिर्चें बच्चे पसंद करते हैं, या किसी बड़े ने खाना है। ठीक हो गया, फिर आपने इसको फिलिंग की और फिर आपने इसको रोल कर लिया और साइड में थोड़े से, जिसको हम कहते हैं ना लई, मैदे की लई बनाते हैं, वो लई या जो भी बाइंडिंग के लिए, वो आपने साइड पे जरूर लगानी है, वरना आपके टोस्ट अंदर जाके खुल जाएंगे। फिर आपने क्या किया कि इसको अंडे में डिप किया, अंडे में डिप करने के बाद इसको क्रम्स में डिप कर लिया। मेरे हाथ भी क्रम्स से भरे में इस वक्त। और फिर आपने इसको तेज हीट पे तकरीबन 1 to 2 मिनट्स फ्राई कर लिया। अगर तेज हीट पे फ्राई होगा तो बड़े क्रिस्पी क्रंची से बनेंगे और आपके लिए भी बहुत आसानी होगी और ऑयल नहीं चूसेंगे, वरना बहुत ऑयल चूस जाते हैं तो वो खाने में के बाद बड़ा हैवी हो जाता है। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है। और ऑयल के लिए मैं कहूंगी, ऑयल बार बार फ्राई जब आप करते हैं चीजें तो ऑयल सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह होते हैं, तो कम अज कम भी 1 या 2 दफा के बाद ऑयल चेंज करें, या फिर ये करें कि 2 दाने, एक दफा जब हमने कोई फ्राइंग कर ली तो फिर उसमें 2 दाने लहसुन के डाल के उनको जला लिया और फिर दोबारा ऑयल यूज किया, दोनों सेहत के लिए कितना नुकसानदेह नहीं होता। सही, और फ्रेश ऑयल में जब चीज बनती है तो उसकी एक खूबसूरत सी शक्ल हमारे सामने आती है। थैंक यू सो मच सायरा, आप हमारे साथ मौजूद थी, बहुत ही मजे की रेसिपी आपने शेयर की है। आई होप हमारे देखने वालों को भी पसंद आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया सायरा आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, हम बढ़ेंगे ब्रेक की तरफ और ब्रेक के बाद आपको शो में दोबारा ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिए। जी तो नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे और एक बार फिर से कुछ बात कर लेते हैं। तैयारियां क्या की जा रही हैं जलसे के हवाले से, जाती उमरा के मनाजिर आपको दिखाएंगे जहां पर कारकुन अभी ही पहुंच गए हैं, जबकि वक्त दिया गया है जुमे के बाद का, जब रैली की सूरत में वो यहां से रवाना होंगे। जाती उमरा के बाहर के मनाजिर भी आपको दिखाते हैं, लोग इकट्ठे भी होंगे, सब लोग शहर के मुख्तलिफ हिस्सों से एक पॉइंट पर जमा होंगे और फिर जो है वो गुजरावाला यानी जलसा का जो पॉइंट है उसकी तरफ रुख किया जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं, शामिल कर लेते हैं आज के सेगमेंट्स, जिसमें सबसे पहले आपको बताएंगे आज के भाव क्या हैं। नबील ने हमें ज्वाइन किया है। नबील, बताइए सब्जियां किस कीमत पर मिल रही हैं? ज़िले हुकूमत की जानिब से सब्जियों और फलों के रेट जो हैं वो जारी कर दिए गए हैं। आज के रेट्स के मुताबिक जो सेब हैं वो 60 से 100 रुपये किलो तक जो है वो फ़रोख्त किए जा रहे हैं, जबकि इसके साथ साथ अंगूर जो हैं वो 110 रुपये, जबकि आलू बुखारा 170 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त किया जा रहा है। आज के रेट के मुताबिक केला जो है वो 82 रुपये, जबकि केला दोइम जो है वो 52 रुपये फ़ी दर्जन फ़रोख्त किया जा रहा है। मौसमी जो है वो 57 रुपये फ़ी दर्जन, जबकि जो गर्मा है वो 64 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त किया जा रहा है और पपीता जो है वो 130 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त किया जा रहा है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए सब्ज़ियों की, तो सब्ज़ियों के रेट भी आज ज़िले हुकूमत की जानिब से जारी किए गए हैं, जिसके मुताबिक आलू जो है वो 71 रुपये फ़ी किलो, जबकि शुगर फ्री आलू जो है वो 56 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त किया जा रहा है। इसके साथ साथ शलजम जो है वो 55 रुपये फ़ी किलो। ठीक है जी, थैंक यू नबील, आप हमारे साथ मौजूद थे। और मीट रेट्स क्या हैं वो मैं आपको बताऊंगी। ज़ेनत शॉप पे अगर आप जाएंगे, बीफ पर केजी आपको मिलेगा 450 रुपीज़ में, और इसी तरह अगर आप ख़रीदना चाह रहे हैं बीफ मेंस तो यहाँ पे आपको मिलेगा 850 रुपीज़ पर केजी में। मटन पर केजी आप खरीद सकेंगे 1350 रुपये में, मटन मेंस आप खरीद सकेंगे पर केजी 1650 रुपये में। गवर्नमेंट रेट के मुताबिक जिंदा मुर्गी मार्केट में अवेलेबल है 178 रुपये में, और इसका बना हुआ गोश्त आप खरीद सकेंगे 258 रुपये में। एग रेट्स अब क्या हैं जी? सबसे पहले रिटेल प्राइस है जी 163 रुपये दर्जन में आप अंडों की खरीदारी कर सकते हैं। होलसेल से अगर आप खरीदारी करने के लिए जाएंगे तो होलसेल से आप 161 रुपये दर्जन में अंडों की खरीदारी कर सकेंगे। और इसके बाद अगर आप जाएंगे गोरमी से खरीदारी करने के लिए 162 रुपीज़ में आप अंडों की खरीदारी कर सकते हैं। जी तो आगे बढ़ते हैं, अगला सेगमेंट शामिल कर लेते हैं, बचत बाजार। जी तो सबसे पहले कारफोर अगर आप जाएंगे, प्रमोशन पर क्या चीज़ें अवेलेबल हैं जी? सोनिक सोलो तवा रिटेल प्राइस 1000,
49 रुपये 709 रुपये में आपको मिलेगा और इस पर आप 340 रुपये बचा सकेंगे। क्रिस्पियर फूड सेवर है जी 579 रुपीज़ इसकी रिटेल प्राइस है, प्रमोशन पर ये यहाँ पर अवेलेबल है 349 रुपीज़ में, 230 रुपीज़ आप बचा सकेंगे। जी तो नाज़रीन, इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा है। आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो कल सेम टाइम पर आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।